أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. يا أيها الذين آمنوا. میرا خیال اس کا تو الگ الگ ترجمہ کی اب ضرورت رہی نہیں ہے. اے اہل ایمان آمنو, آمن ایمان لا. واو الف ساتھ لگ گیا ہے تو نون کے اوپر اب پیش آ گئی. آمن ایمان لا, آمنو ایمان لو. باللہ بے کا مطلب پر, اللہ اللہ پر, و رسول ہی اور اس کے رسول پر. اے اہل ایمان ایمان لو. گویا کلمہ خالی پڑھ لینے سے, نمازیں خالی پڑھ لینے سے, روزے زکاتیں حج, میں نے یہ جملے اس لیے کہا ہے کہ مسلمان اور کافر کے درمیان وجہ تفریق صرف نماز ہے. نماز ہی نہیں پڑھتا مسلمان, نہیں اللہ مانتا. تو اللہ نے یہاں انہیں مانا ہے یا ایھا الذین آمنو, ایمان لائے ہو, نمازیں پڑھتے ہو, روزے رکھتے ہو, زکاتیں دیتے ہو, حج کرتے ہو, سب کرتے ہو, لیکن عدل نہیں کرتے. انہیں کہہ رہے ہیں کہ اگر عدل نہیں کرتے تو عدل کرو, ایمان لے ہو. یہ ہے وہ بات. ورسول ہی والکتاب, جو اللہ کہہ دیں, جو اس کے رسول کہہ دیں, جو کتاب کہہ دیں. الذی نزل, الذی وہ چیز, نزل جس نے نازل کی, اللہ کتاب کو نازل کیا, علی رسول ہی اپنے رسول, اس کے رسول مراد اپنے رسول پر, جس نے اپنے رسول پر کتاب کو نازل کیا. والکتاب اور کتاب, الذی جو کہ انزل جو نازل کی, من قبل جو پہلے نازل کی. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, ایمان لاؤ اللہ پر, اس کے رسول پر اور اس کی کتاب پر, جو اللہ نے اپنے رسول پر نازل کی ہے, اور اس کتاب پر جو اس سے پہلے نازل کر چکا ہے, یعنی پہلی نازل شدہ کتابوں پر بھی, تورات زبور انجیل پر بھی ایمان لاؤ. وَمَنْ يَكْفُرْ, وہ اور من جو, یا کون, یکفر جو کفر کرتا ہے, جو انکار کرتا ہے, باللہ ہی اللہ کے ساتھ, جو اللہ کا انکار کرتا ہے, وملائکتی ہی اور اس کے فرشتوں کا, وکتبی ہی وہ اور کتبی اور اس کی کتابوں کا انکار کرتا ہے, ورسول ہی رسول کی جمع ہے رسول, اور اس کے رسولوں کا کرتا ہے, والیوم الآخر اور آخرت کے دن کا انکار کرتا ہے. فقد فا پس قد یقیناً دلا وہ گمراہ ہوا, دلالاً ایک ہی کلمے کو ہم نے پڑھا تھا کہ اگر دوبارہ لایا جائے اس طرح کے دو زبریں لگا کر ایک الف کا اضافہ کیا جائے تو اس فعل کا حق ادا ہو گیا, یعنی گمراہی کے اندر بہت دور تک, بعیدہ وہ گمراہی میں بہت دور تک چلے گئے, بھٹک گئے. جس نے اللہ اور اس کے ملائکہ فرشتوں اور اس کی کتابوں اور اس کے رسولوں اور روز آخرت سے کفر کیا, وہ گمراہی میں بھٹک کر بہت دور نکل گیا ہے.
إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا ثُمَّ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا ثُمَّ ازْدَادُوا كُفْرًا لَمْ يَكُنِ اللَّهُ لِيَغْفِرَ لَهُمْ وَلَا لِيَهْدِيَهُمْ سَبِيلًا إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّ بِشَكْ الَّذِينَ جو سب اشخاص آمنوا جو ایمان لائے ثُمَّ پھر کافرو پھر انہوں نے کفر کر لیا ثم پھر آمنو پھر ایمان لائے ثم پھر کفرو پھر کفر کر لیا واو جمع کے علاوہ پھر کفر کر لیا ثم پھر ازدادو ازدادا یزدادو ازدیادن باقاعدہ اہتمام کے ساتھ کس چیز میں آگے بڑھ جانا اہتمام کرتے ہو کفرا تو اہتمام کے ساتھ وہ کفر میں آگے بڑھ گئے لم یکن اللہ لم نہیں یہ سے پہلے لگا ہے یہ یکن کی یا بتاتی ہے یہ تو مضارے ہے لیکن لم کے ساتھ نفی جب ہو جائے گی تو یہ ماضی ہو جائے گا لم یکن اللہ نہیں ہے اللہ کے لیے یعنی لیغفر یعنی اللہ اسے مغفرت نہیں کرے گا لام کے لیے یغفر مغفرت کرتا ہے یا کرے گا لہم ان کے لیے ولا وہ اور لا نہیں لیہدیہم لام یقیناً کے لیے آ گیا یہاں کے لیے کریں گے تو ترجمہ ہی نہیں بنے گا ہدا یہدی ہدا اس نے ہدایت دی یا ہدی وہ ہدایت دیتا یا دے گا ہم ان کو اور نہ ہی وہ یقیناً ہدایت دیتا ان کو سبیلا راستے کی رہے وہ لوگ جو ایمان لائے پھر کفر کیا پھر ایمان لائے پھر کفر کیا یعنی جہاں اپنا مفاد ٹکرا کلمہ نہیں چھوڑا جہاں اپنا مفاد ٹکرایا اللہ کی بات کو چھوڑا کسی اور کی بات کو مان لیا اللہ کی بات کو چھوڑا اپنی ہوائے نفس کو مان لیا خواہشات کو سجدہ کر دیا پھر اپنے کفر میں بڑھتے چلے گئے ثم ازدادوا پھر وہ بڑھتے ہی چلے گئے واو الف آخر پہ جمع کی علامت لگی ہوئی ہے کفرا حالت کفر میں تو اللہ ہرگز ان کو معاف نہ کرے گا ان کے بارے میں تو دنیا میں فیصلہ دے دیا اور نہ کبھی ان کو راہ راست دکھائے گا بشر المنافقین بأن لهم عذابا علیما بشر فعل امر ہے کہ بشارتیں سنا دو خوشخبریاں سنا دو اب دیکھیں کن کو کہا جا رہا ہے المنافقین منافق کی جمع منافقین الف لام لگا دیا ہے اس زمانے کے ہوں یا اس زمانے کے جو جن سے منافق میں آ گیا ہے جن سے منافق میں آ جانے والوں کو خوشخبری سناؤ بی انا بے کے ساتھ انا بے شک ہیں انا بے شک لہم ان کے لیے ہے عذابن کوئی عذاب ہے جس طرح کا تمہارا فعل ہوگا ویسا ہی عذاب ہونا ہے نا سزا ویسی ہونی ہے لیکن عذاب ایک پکی بات ہے عذاب ہوگا دوسری بات علیما وہ دردناک ہوگا تیسری بات وہ علیما فعیل ان کے وزن پر ہے پھر اس میں معافی کوئی نہیں چھٹکارا کوئی نہیں کہ اتنے سال کی سزا کاٹ لی پھر بری ہو گئے وہاں بری ہونے والا معاملہ بھی کوئی نہیں الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا الذين يتخذون اتخذ يتخذ اتخاذا اتخذہ کہتے ہیں پکڑنا لینا اور وہ ان تو جمع کی علامت لگ گئی یتخذون جو پکڑتے ہیں لیتے ہیں الکافرین کافروں کو اولیاء ولی کی جمع ہے اولیاء
ولی بنا لیتے ہیں، دوست بنا لیتے ہیں، جگری یار بنا لیتے ہیں، ان کے کہنے پہ کام کر لیتے ہیں کافروں کو، من دون المؤمنین، مومنوں کو چھوڑ کر. یہ دیکھیے یہ ذات کہاں کہاں پڑ رہی ہے، آج کے منافق پہ کہاں کہاں پڑ رہی ہے. من دون المؤمنین، ہم نے عرب ماضی کتنا گندا ہو گیا کہ ہم نے امریکیوں کے کہنے پر لا الہ الا اللہ کہنے والوں کو تباہ کر دیا. من دون المؤمنین، مومنین کے علاوہ وہ دوسروں کو اپنا ولی بنا لیتے ہیں، اپنا دوست بنا لیتے ہیں. ایبتغون، آ کیا فعل مضارع کی علامت سے پہلے آ گیا ہے نا الف، تو الف یہ استفہام کے لیے ہو گیا. اگر فعل مضارع کی جگہ پر ہوتا تو متکلم اور مضارع کی علامت ہوتا، ابغی یبغی، لیکن مضارع کی علامت سے پہلے آ گیا ہے. آ کیا یبتغون، ابتغا یبتغی، ابتغا ان چاہنا، اندہم وہ چاہتے ہیں، اند پاس قریب نزدیک، ہم ان کے پاس وہ چاہتے ہیں، العزہ عزت ان سے چاہتے ہیں. پس انا بے شک، العزت یہ بے شک ساری کی ساری جن سے عزت، الف لام لگے، عزہ قوت طاقت، یہ ساری عزت ساری طاقت ساری جن سے طاقت جو ہے للہ اللہ کے لیے ہے، جمیع ساری کی ساری. اگر اللہ الف لام لگا کے یہیں پر چھوڑ دیتے تو بات مکمل ہو گئی تھی، ہمارے دماغ سے کھرچ کے نکالنے کے لیے آگے جمیع کا لفظ بھی استعمال کیا ہے. ہر طرح کی عزت طاقت، وہ جس طرح کی بھی ہو، وہ اللہ کے پاس. تو اللہ کی طرف جانا چاہیے کہ اللہ کے دشمنوں کی طرف، مومنوں کے دشمنوں کی طرف جانا چاہیے. اور جو منافق اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا رفیق بناتے ہیں، انہیں یہ مژدہ سنا دو، انہیں یہ خوشخبری سنا دو کہ ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے. کیا یہ لوگ عزت کی طلب میں ان کے پاس جاتے ہیں، حالانکہ عزت تو ساری کی ساری اللہ کے پاس ہے، ساری کی ساری اللہ ہی کے لیے عزت ہے. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ إِنَّ اللَّهَ جَامِعُ الْمُنَافِقِينَ وَالْكَافِرِينَ فِي جَهَنَّمَ جَمِيعًا. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ وَأُور قَدْ یقیناً، نزل ينزل تنزیلا، نزل اس نے نازل کیا، ينزل وہ نازل کرتا ہے یا کرے گا، تنزیل تنزیل ہوتی ہے تھوڑا تھوڑا کر کے تدریج کے ساتھ نازل ہونا، تو یہ قرآن حکیم تدریج کے ساتھ ہی نازل ہوا ہے. وقد نزل علیکم، تم پہ نازل کیا ہے، فی الکتاب اس کتاب میں، ان کے اذا جب سمعتم جب تم سنو، آیات اللہ، اللہ کی آیات کو کٹھی نہیں بھیج دی کہ تمہیں بھاری لگے اور تم انکار کر دو، تدریج کے ساتھ بھیجی ہے. شراب کے رسیہ ہو تو آہستہ آہستہ کہا ہے. آیات اللہ، اللہ کی آیات کو اذا سمعتم جب تم سن لو، ان سے شروع کے یکفارو کہ وہ کفر کرے، بیہا اس کے متعلق، وہ یستحضا بیہا، وہ اور یستحضا استحضا یستحضی، ہم تو ہم پڑھتے ہیں نا استحضا کرنا بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں مذاق اڑانا، تو یہ مضارع کی علامت لگ گئی کیونکہ مجھول کی، کیونکہ مضارع کی علامت پیش تیسرے حرف تا کے اوپر زبر ہے، یستحضا یستحضا بیہا
اس کے متعلق احتجاج کیا گیا، جہاں پر بھی تم سنو کہ اللہ کی آیات سے کفر کیا گیا، یکفر بیہا، اس کے ساتھ کفر یعنی کسی اور نے کفر کیا، وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا، یا اس آیات کے ساتھ کسی نے مذاق اڑایا اس کا، فَلَا تَقْعُدُوا، پس لا نہیں، تقعدوا، تے تو مضارع اور مخاطب کی علامت، کا عادہ یقعدوا، کا عادہ وہ بیٹھا، یقعدوا وہ بیٹھتا یا بیٹھے گا، تقعدوا تم بیٹھتے ہو یا بیٹھو گے، اور واو الف تو جمع کی علامت آ گئی، فلا تقعدوا، پس تم نہ بیٹھو، ماہم ان کے ساتھ، حتیٰ یہاں تک کہ، یخودو خادا، یخودو کہتے ہیں مشغول ہو جانے کو، خادا وہ مشغول ہوا، یخودو گھس گیا، مشغول ہو گیا حوض میں اتر جانے کے لیے، بھی خادا یخودو کا لفظ استعمال ہوتا ہے، حتیٰ یخودو خا واو دال سے نکل دوت سے نکلے گا، یخودو فی حدیثن، فی میں حدیثن، کسی حدیث میں، کسی بات میں، غیر ہی، اس کے علاوہ کسی اور بات میں، جب تک وہ مشغول نہیں ہو جاتے اس وقت تک ان کے پاس بھی نہ بیٹھو. تو ہم لطیفے اسلام کے خلاف سناتے اور بڑی بڑی قیادتیں سامنے بیٹھ کے پھر کہہ کے لگاتی ہیں، کہتی ہیں یہ فن ہے. انکم، انا بے شک، کم تم سب، اذن تب، مثلہم ان جیسے ہو. کہتے ہیں کہ وہ تو مذاق اس نے اڑایا، ہم نے تو نہیں نا اڑایا، ہم تو بس مذاق والی بات ہی ہنس پڑے. اللہ کہتے ہیں پھر تمہاری حالت بھی اسی جیسی، جتنی اس کی سزا اتنی ہی تمہاری سزا. ان اللہ جامع، انا بے شک، اللہ اللہ جامع، جمع کرنے والے ہیں، اللہ اکٹھا کرنے والے ہیں، المنافقین، سارے کے سارے منافقوں کو ایک دن اکٹھا کرنے والے ہیں، والکافرین، اور کافروں کو بھی، کافروں کو یہاں بھی الف لام لگا ہے، الف لام یہاں بھی لگا ہے، جنس کے لیے لگا ہے، سارے کے سارے منافقوں کو اور سارے کے سارے کافروں کو، اس زمانے سے لے کر قیامت تک آنے والوں کو اکٹھا کرے گا، فی جہنم، فی میں جہنم، جہنم جمیع، سب کے سب. اگر تم ایسا کرتے ہو تو تم بھی انہی کی طرح ہو، تو پھر تم بھی اور ان کو بھی یقین جانو، اللہ منافقوں اور کافروں کو جہنم میں ایک جگہ جمع کرنے والا ہے. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. الذين يتربصون بكم، الذين جو تمام اشخاص، يتربصون واو نون تو لگ گئی جمع کی علامت، تربسا یا تربسو تربسن، کہتے ہیں کسی موقع کی تاک میں رہنا، منتظر رہنا. الذین یتربسون بکم، وہ لوگ جو کہ تمہارے متعلق، یہاں بے کے متعلق، یتربسون جو تاک میں بیٹھے ہوئے، کب کمزوری آئے اور ہم حملہ کریں. الذین یتربسون بکم، جو تمہارے متعلق تاک میں بیٹھے ہوئے ہیں، موقع کی تلاش میں بیٹھے ہوئے ہیں، فَإِن اگر کانا ہے، لکم تمہارے لیے، اگر ہو تمہارے لیے، فتحن اگر تمہارے لیے فتح ہو، من اللہ اللہ کے لیے، اگر تمہارے دروازے کھلتے ہوں یا اللہ تمہیں فتح نصیب کرتے ہوں، قالو
تو یہ کہتے انہوں نے کہا الم نکن آ کیا لم نہیں نکن ہم نہیں تھے یکن کہتے ہیں وہ ہوتا ہے یہ ہوگا تو کن تم ہوتے ہو یہ ہوگے اکن میں ہوتا ہوں یہ ہوں گا نکن ہم ہوتے ہوں الم نکن کیا ہم نہیں تھے ما اکم تمہارے ساتھ. اگر اللہ کی طرف سے فتح تمہاری ہوئی تو یہ کہیں گے کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے. وہ ان کا آنا وہ اور ان اگر کانا ہوا للکافرین نصیب اگر نصیب کافروں کو مل گیا یعنی فتح کافروں کو مل گئی کامیابی ان کو مل گئی قالو تو انہوں نے کہا الم نستحوذ قالو تو انہوں نے کہا آ کیا لم نہیں نستحوذ یہ کلمہ استحوذا یا استحوذو استحواذن کہتے ہیں غالب ہونے کو کیا ہم غالب نہ تھے علیکم تم پر کیا ہمارے اندر یہ قوت نہیں تھے کہ تم پہ غالب آ سکتے. وَنَمْنَعُكُمْ نَمْنَعُكُمْ وہ اور نمنا کہتے ہیں منع کرنا ہم منع کرتے تھے یعنی ہم تمہیں بچاتے تھے کم تم کو من المومنین اور ہم تم کو بچاتے تھے چاہتے تو ہم تم پہ فتح کر لیتے لیکن ہم تمہیں مومنوں سے بچاتے تھے. فاللہ فاپس اللہ اللہ یحکم اللہ اس دن فیصلہ فرمائے گا بینکم بینا درمیان میں کم تمہارے یوم القیامہ قیامت کے دن روز قیامت یوم نکرہ ہے القیامہ معرفہ ہے اور یہ قیامہ کا کلمہ یہاں عربی میں گول تے کے ساتھ ہے اور اردو میں ہم کھلی تے کے ساتھ لکھتے ہیں. جب ترجمہ کریں گے درمیان میں کا کے کی کا اضافہ کریں گے یوم القیامت قیامت کے دن. فاللہ یحکم بینکم یوم القیامہ اللہ روز قیامت تمہارے درمیان فیصلہ فرما دیں گے. وَلَنْ يَجْعَلْ وہ اور لن نہیں یہ مستقبل کی بات ہو رہی یجعل جعلا یجعلو جعلا اس نے بنایا یجعلو بناتا ہے وَلَنْ يَجْعَلَ اور وہ نہیں بناتا اللہ اللہ للکافرین کافرین کے لیے کافروں کے لیے نہیں بناتا علی المومنین مومنین کے خلاف اللہ نہیں بناتا سبیلا مومنین کے خلاف کافروں کو رستہ نہیں دیتا اللہ تعالیٰ. اگر اللہ کی طرف سے فتح تمہاری ہوئی یعنی ان منافقوں کی صورت حال یہ اللہ زینہ یہ تربسون بکم یہ منافق تمہارے معاملے میں انتظار کر رہے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے کیا معاملہ ہوتا ہے. اگر اللہ کی طرف سے فتح تمہاری ہوئی تو یہ آ کر کہیں گے کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے تو آپ سے فائدہ اٹھائیں گے. کافروں کا پلہ باری رہا تو ان سے کہیں گے کیا ہم تمہارے خلاف لڑنے پہ قادر نہ تھے تو دیکھو ہم تو نہیں لڑے نا ہم تو تمہیں مسلمانوں سے بچاتے رہے. مسلمانوں کو نقصان ہر دو صورتوں میں اپنے فائدے کی خاطر اب ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہم تمہیں مسلمانوں سے پھر ہم نے تم کو بچایا بھی بس اللہ ہی تمہارے اور ان کے معاملے کا فیصلہ قیامت کے روز کرے گا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنوں تمہارے درمیان اور منافقوں کے درمیان جو اس طرح کا رستہ اختیار کرتے ہیں منافقت کرتے ہیں اس کا فیصلہ قیامت کے روز کرے گا اور اس فیصلے میں اللہ نے کافروں کے لیے مسلمانوں پر غالب آنے کی ہرگز کوئی سبیل نہیں رکھی وہ جتنی مرضی چالیں چال لیں غالب نہیں آئیں گے. ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. إن المنافقين إن بے شک المنافقين بے شک سارے منافق
اس دور کے بھی اس دور کے بھی، یخادعون خدع یخدع خادع، یخادعون وہ دھوکہ دینے والے، وہ خدا کرنے والے ہیں، دھوکہ دینے والے ہیں اللہ، اللہ کو، وہو خادعہم، اور اللہ ان کو دھوکہ دیتا ہے. یہ منافق اللہ کے ساتھ دھوکے بازی کر رہے ہیں، حالانکہ در حقیقت اللہ ہی نے انہیں دھوکے میں ڈال رکھا ہے. وَإِذَا قَامُوا، ان کی نشانی بتائی جا رہی کہ جب یہ منافق جو ہوتے ہیں، یہ یاد رہے کہ یہ نہیں کہا کہ یہ نمازیں نہیں پڑھتے، یہ عبداللہ بن ابی سب سے آگے آگے ہوتا تھا، لیکن حالت کیا تھی؟ وَإِذَا قَامُوا، وہ اور اِذَا جب، یاد کرو اس موقع کو جب یہ عبداللہ بن ابی اور اس کے ساتھی قاموا، وہ کھڑے ہوئے. اِذَا کے بعد ماضی آ جائے تو ترجمہ حال اور مستقبل میں کرتے ہیں، تو چونکہ آج کے بھی منافق کو ساتھ شامل کیا گیا اس لیے یہ اسلوب اپنایا گیا. وَإِذَا قَامُوا، جب وہ کھڑے ہوتے ہیں یا ہوں گے، اِلَى الصَّلَاةِ، نماز کی طرف، یعنی نماز کے لیے جب کھڑے ہوتے ہیں، قَامُوا ہے تو ماضی لیکن اِذَا کی وجہ سے اس کا ترجمہ مضارے میں کریں گے، کھڑے ہوتے ہیں کُسَالَى، کَاسِلَى یَکْسَلُ، کہتے ہیں کاہل ہونا، سست ہونا، بلکہ انتہائی سست ہونا. قَامُوا کُسَالَى، لگتا ہے ہماری تصویر ہے، ہم بھی نماز کے لیے، مومن کی نشانی بتائی، اس کا دل مسجد میں اٹکا ہوتا ہے، ہم تو بڑے بھی اچھے ہوئے تو بس تکبیر اولیٰ سے پہلے ذرا پہنچ جاتے ہیں، یا جماعت کھڑی ہو تو پہنچتے ہیں. مومن کی نشانی تو یہ، اس کا دل مسجد میں اٹکا ہوتا ہے، کب اذان ہو میں مسجد پہ پہنچوں، بلکہ مسجد میں ہی سنوں. جب کھڑے ہوتے ہیں تو وہ سستی کے ساتھ، یراؤن ناز یرا را یرا، تو یہ وہ دکھلاوا کرتے ہیں، اناس یراؤن، وہ دکھاتے ہیں اناسا لوگوں کو، ولا یذکرون، وہ اور لا نہیں، یذکرون اور وہ ذکر نہیں کرتے ہیں اللہ اللہ کا. جب یہ نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو قسم ساتے ہوئے کاہلی کے ساتھ، اچھا چلنے ہیں، محض لوگوں کو دکھانے کی خاطر اٹھ کر جاتے ہیں، لوگ کی کہن دے، حاجی صاحب نماز ہی نہیں پڑھتے، الا سوائے قلیلا، سوائے چند لوگوں. مذبذبین بین ذلك لا الہ سبیلا. مذبذبین، یہ کلمہ پہلا آیا ہے جب سے ہم نے پڑھنا شروع کیا، جو رباعی ہے، زا با سے نکلتا ہے، یہ ثلاثی نہیں ہے، رباعی ہے. زبزبا یا زبزبو زبو، مذبذبین یعنی غیر مستقل مزاج ہونا، اس میں مفعول ہے یہ. زبزبا یا زبزبو، یا اس کے ساتھ اگر آ جائے تو یہ مفعول کے لیے، متردد آدمی کے لیے بنتا ہے. یعنی یہ ڈواں ڈول ہے، آگے اس کی مزید تعریف کر دی گئی ہے تاکہ معنی میں کوئی کمی نہ رہ جائے. مذبذبین، وہ ڈواں ڈول ہیں، بین ذالک، اس کے درمیان، لا الہ ہاؤلائی، لا نہیں ہے الہ کی طرف، ہاؤلائی نہ ان کی طرف ہیں، ولا اور نہ ہی ہیں الہ ہاؤلائی، نہ ان کی طرف.
अब तो वैसे लड़ाइयाँ नहीं ना होती, अब तो इलेक्शन की लड़ाइयाँ होती हैं, जो भी जाता है सबको बच्चा नहीं देते, ये है हमारी मुनाफिक आवाम। अल्लाह वाला चला जाए तो हम तो चाहते हैं अल्लाह वालों की हुकूमत आ जाए जी, इस मुश्किल से छुटकारा हो जाए। ये देखो तो फिर मुल्कुरान हमने घर में रखे, हम बड़े नेक लोग हैं, लेकिन दूसरा आ जाए जो कि अल्लाह के दीन से हट कर दावा दे रहा, तो उसको कहते हैं मौलवी आए सन असी बड़ा मजाक उड़ाया उन्होंने। ये तस्वीर, हम तो आपके साथ, मेरा अब्बा भी आपका वोटर था। इस तरह का कैमरे लगाए हुए अल्लाह ने, मुस्तकबिल के भी कैमरों की तस्वीर यहाँ लगा दी। वमैं युदलिल, वो और मन जो यकौन युदलिल, युदलिल्लाह जिसे अल्लाह ही गुमराह कर दे। याद रहे कि अल्लाह नहीं किसी को गुमराह करता जब तक वो खुद गुमराह होने के लिए फैसला नहीं कर लेता और गुमराही के ऊपर चल नहीं पड़ता, फिर अल्लाह उसके लिए रास्ता बना देता है। जिस तरह नेकी के लिए कोई फैसला खुद करता है और उस पर चल पड़ता है तो अल्लाह उसके लिए आसानियाँ कर देता है, जिस तरह इसके लिए आसानियाँ करता है इस तरह उसके लिए भी कर देता है। फलन तजीदा लहू सबीला, जिसका अल्लाह ही रास्ता खोटा कर दे, फस लन नहीं तजीदा, तू नहीं पाता, वाजादा यजीदू तजीदू तुम पाते हो या पाओगे, लहू उसके लिए सबीला कोई रास्ता। कुफर और ईमान के दरमियान डावांडोल हैं, न पूरे इस तरफ है न पूरे उस तरफ है, जिसे अल्लाह ही भटका दिया हो उसके लिए तुम कोई रास्ता नहीं पा सकते। या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तत्तखिज़ुल काफिरीन औलिया मिन दूनिल मुमिनीन أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا؟ يا أيها الذين وہ تمام اشخاص آمنوا جو ایمان لائے ہو، اے اہل ایمان لا تتخذوا نہ پکڑو نہ بناؤ، اتخذا يتخذوا اتخاذا، और वाओलिफ तो जमा की अलामत है, ला तत्तखिज़ू ना तुम पकड़ो, अलकाफिरीना काफरों को, औलिया वली की जमा है औलिया, उनको दोस्त ना बनाओ, मिन दूनिल मोमिनीन मोमिनीन के अलावा। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, मोमिनों को छोड़कर काफरों को अपना रफीक कार ना बनाओ, क्या तुम चाहते हो कि अल्लाह को अतुरीदूना क्या तुरीदून अरादा युरीदू अरादा उसने चाहा युरीदू वह चाहता है या चाहेगा तुरीदू तुम चाहते हो या चाहोगे अतुरीदू क्या तुम चाहते हो अतुरीदून क्या तुम सब चाहते हो अन के तजालू के तुम बनाओ जाला उसने बनाया या जालू वह बनाता है या बनाएगा तजालू तुम बनाते हो या बनाओगे लिल्लाही अल्लाह के लिए अलैकुम तुम्हारे खिलाफ यानी अपने खिलाफ सुल्तान मुबीना सुल्तान दलील हुज्जत मुबीन वाजे वाजे अंतजल अतुरीदून अंतजल क्या तुम चाहते हो कि तुम बनाओ लिल्लाही अल्लाह के लिए अलैकुम सुल्तान मुबीना के अपने खिलाफ तुम अल्लाह के लिए कोई हुज्जत बनाना चाहते हो। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो मोमिनों को छोड़कर काफरों को अपना रफीक कार न बनाओ क्या तुम चाहते हो कि अल्लाह को अपने खिलाफ सरीह हुज्जत दे दो सरीह यानी वाजे वाजे इन्नल मुनाफिकीन फिद दर्किल असफल मिनन नार वलन तजिद लहुम नसीरा इन्नल मुनाफिकीन इन्ना बेशक अल मुनाफिकीन सारे के सारे मुनाफिक उस तौर के हों या इस तौर के हों और मुनाफिकों की कोई किस्म हो इन्नल मुनाफिकीन फी दर्कल असफली
درک کہتے ہیں درجے کو، مقام کو، فی میں درک الاسفلی، اسفل کہتے ہیں سب سے نیچے، افعال کا وزن ہے سب سے زیادہ کے معنی، اسفل سب سے نیچے، من النار، من سے نار آگ سے، اور النار کا ہے دوزخ کی آگ، دوزخ کی آگ میں منافقین کا درجہ سب سے نیچے ہے، کافروں اور مشرکوں سے بھی نیچے ہے، حالانکہ بچاروں نے نمازیں بھی پڑھی ہوں گی، روزے بھی رکھے ہوں گے، اور عبداللہ بن ابی کی طرح کافروں کے ساتھ مل کر کے خلاف مسلمانوں سے مل کر جہاد کے اندر حصہ بھی لیا ہوگا. وَلَن تَجِدَ لَهُمْ نَصِيرًا، وہ اور لن ہرگز نہیں، تجدہ واجدہ یجید، تم نہیں پاؤ گے، لہم ان کے لیے، نصیرہ کوئی مددگار، اور تم کسی کو ان کا مددگار نہ پاؤ گے. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ وَسَوْفَ يُؤْتِ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، ہاں غلطی ہو گئی، نفاق کر لیا، لیکن سمجھ آ گئی، اب ایسے لوگ، إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، جنہوں نے توبہ کر لی، تابا یتوبو توبتن، ہماری زبان کا ہی کلمہ ہے، اور واو الف تو جمع کی علامت ہے، اور تابا کا اصل معنی ہوتا ہے پلٹنا، یعنی شرمندگی کے ساتھ یہ فیصلہ کرنا کہ آئندہ یہ کام نہیں کروں گا، پھر پلٹنا نیکی کی طرف، اور نیکی کی طرف پلٹ کے وہ اصلح، اور اپنی اصلاح کر لینا، اور انہوں نے اصلاح کر لی. البتہ جو ان میں سے تائب ہو جائیں، توبہ کر لیں، اور اپنے طرز عمل کی اصلاح کر لیں. واعتصموا، واو اور اعتصما یا تعتصموا اعتصاما، کہتے ہیں مضبوطی کے ساتھ تھام لینا، مکمل پکڑ لینا. واعتصموا اعتصام کر لینا، پکڑیں باللہ ہی، اللہ کے ساتھ. انہوں نے اعتصام مضبوطی سے تھام لیا، عمل پیرا ہونا باللہ ہی، اللہ کے ساتھ. وہ اخلصو، خالص ہو جانا، اور لفظ کیا ہے اخلصا، افعال کے وزن پہ، سب سے زیادہ خالص ہو جانا، کھوٹ اندر ہو ہی نہ، اگر کھوٹ ہوئی تو اخلصا کا لفظ نہیں آ سکتا. اخلصو دینہ، انہوں نے اپنے دین کو خالص کر لیا، للہ اللہ کے لیے، فائدوں کے لیے نہیں، اللہ کے لیے. فاولائک، فپس اولائک، وہ سب ہیں مع المومنین، وہ مومنین کے ساتھ ہے، یعنی وہ مومن ہے. الا الذین تابوا واصلحوا، البتہ وہ لوگ جو تائب ہو جائیں اور اپنے طرز عمل کی اصلاح کر لیں. واعتصموا، اور دامن کو تھام لیں باللہ ہی، اللہ کے ساتھ، یعنی اللہ کا دامن تھام لیں، اور اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر دیں. وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، ایسے لوگ مومنوں کے ساتھ ہیں. وَسَوْفَ يُؤْتِيَ اللَّهُ، واو اور سوفا کہتے ہیں مستقبل بعید میں، یعنی جب حساب کتاب ہو جائے گا، پھر لوگ مرنے کے بعد اٹھا کے حساب کتاب ہو گیا، پھر جنتوں میں اور دوزخ میں لوگ بھیجے جائیں گے، وہاں کہا جا رہا ہے سوفا یوتی، آتا یوتی، عطا کرنا، عین اور توے سے پڑھتے ہیں ہم، یوتی اللہ، اللہ عطا کریں گے المومنین، سارے مومنوں کو، اجرن، صلہ، بدلہ، معاوضہ، ثواب، عظیما، بہت بڑا. ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم
وكان الله شاكرا عليما. ما يفعل اللہ کا دامن تھام لیں اور اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر دیں، ایسے لوگ مومنوں کے ساتھ ہیں اور اللہ مومنوں کو ضرور اجر عظیم عطا فرمائے گا. ما یفعلو، ما جو یفعلو، جو وہ فعل کرتا ہے کرے گا اللہ اللہ، بی عذابکم، بے کے ساتھ عذابکم تمہاری سزا کے لیے، تمہارے عذاب کے لیے، یعنی ما یفعلو اللہ کو کیا کام پڑا ہے، مراد یہ ہے اللہ کو کیا ضرورت ہے، بی عذابکم اللہ کو کیا تعلق ہے تمہارے عذاب کے ساتھ، ان اگر، یہ شرط کیا ہے، ان شکرتم و آمنتم، اگر تم اللہ کا شکر ادا کرتے اور اس پر ایمان لے آتے، اگر تم، یعنی آخر اللہ کو کیا پڑی ہے، ما یفعل اللہ بعذابکم، اللہ کو اس عذاب سے کیا فائدہ، یہ ہے مراد اصل میں، آخر اللہ کو کیا پڑی ہے کہ تمہیں خام خواہ سزا دے اگر تم شکر گزار بندے بنے رہو اور ایمان کی روش پر چلو. وکان اللہ، وہ اور کانا ہیں، اللہ اللہ اور اللہ تعالیٰ ہیں، شاکرن فائلن، شاکر کہتے ہیں قدردان کو. جب اللہ کے لیے آتا ہے تو اس سے مراد اللہ قدردان ہے، علیما ازل سے ابد کا جاننے والا ہے. وکان اللہ شاکرن علیما، اللہ بڑا قدردان ہے اور سب حال سے اللہ واقف ہے. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. لا يحب، لا تو ہماری زبان میں استعمال ہونے والا کلمہ ہے، لا جواب، لا تعداد، لا زوال، بے شمار کلمات ہیں جن سے پہلے لا لگتے ہیں نفی کے لیے. ہاں عربی ادب میں نفی کے لیے بھی آتا ہے اور کبھی منع کرنے کے لیے بھی آتا ہے. لا تعذب، مت جاؤ، لا یاکلون، وہ عقل نہیں رکھتے، جس طرح یہاں پہ آ گیا لا یحب. یہ حب کا کلمہ بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں، حبا اس نے چاہا، یحبو وہ چاہتا ہے یا چاہے گا، تو حبو تم چاہتے ہو یا چاہو گے، وہ حبو ہم، میں چاہتا ہوں یا چاہوں گا، اور نحبو ہم چاہتے ہیں یا چاہیں گے. لا یحبو نہیں پسند کرتے اللہ اللہ، اللہ پسند نہیں فرماتے الجہرہ، جہر کہتے ہیں جہرا یجہرو جہرن، جس طرح نصرا ینصرو نصرن، یہ نصرا ینصرو کا باب ہے، آواز کا بلند کرنا، جس طرح نمازوں میں کچھ نمازیں جہری ہوتی ہیں کچھ نمازیں سری ہوتی ہیں. جہری نمازی ہم ان کو کہتے ہیں جس کے اندر امام اپنی آواز کو بلند کر لیتے ہیں، تو جہرا کا مطلب ہی ہے اس نے آواز کو بلند کیا. الجہرہ کے آواز کا بلند ہونا، لا یحب اللہ، اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتے کہ آواز کو بلند کیا جائے، بسو ان، بے کے ساتھ، سو ان برائی کے ساتھ، برائی کے کلمات کے ساتھ اپنی آواز کو کوئی بلند کرے اللہ کو پسند نہیں ہے. من القولی، من سے القولی، من بھی ہماری زبان کا کلمہ، قول بھی ہماری زبان کا کلمہ، اور سو بھی ہماری زبان کا کلمہ، پہلا ساتھ لگنے والا کلمہ با بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. الجہر بسوء، کہ اونچی آواز میں بولے برائی کے ساتھ، من القولی اپنی گفتگو میں، اپنے قول میں یعنی اپنی گفتگو میں، الا سوائے اس کے من ظلم، من جو یا کون، ظلمہ جو جس پر ظلم کیا گیا، جو مظلوم ہے اس کے علاوہ اللہ پسند نہیں کرتے کہ کوئی برائی کی اونچی آواز میں اس کے اوپر بات کرے.
وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا, وہ اور کانا اور ہیں, اللہ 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 تعالیٰ ہیں, سمیعًا ان کی حالت یہ ہے کہ وہ سننے والے ہیں, اور فاعل ان کے وزن پہ سننے والے ہیں, ازل سے ابد کے سننے والے ہیں, اور نہ بھی کوئی ایسی آواز ہو کہ جو سنائی دیتی ہو, وہ علیم بھی ہیں, وہ جانتے ہیں, ازل سے ابد کے جاننے والے ہیں, اور یہ صفت بھی ان کی ذاتی ہے. اللہ اس کو پسند نہیں فرماتے کہ آدمی بدگوئی میں زبان کھولے, سو یعنی کسی کو گالی دینا, برا کلمہ کہنا, الا یہ کہ کسی پر ظلم کیا گیا ہو, اور اللہ سب کچھ سننے اور جاننے والے ہیں. ان تبدو خیرا او تخفوه او تعفو عن سوء فان اللہ کان عفوا قدیرا. وان تبدو خیرا, ان اور تبدو, بدا یبدو بے دال واؤ سے نکلے گا, نصرا ین شروع کب ہے, بدا وطن کہتے ہیں ظاہری طور پر کسی چیز کا سامنے آ جانا, اور اس کے دوسرے معنی صحرا میں رہنا بھی ہے. ان تبدو, اگر تم ظاہر کر دو جو چیزیں ظاہر ہیں, خیرن بھلائی کی, او تخفو ہو یا ان کو تم اس کو چھپا لو, اخفا یخفی کہتے ہیں چھپانا, ہو اس کو, اور تم اس کو ظاہر کرو خیر کو یا چھپا دو, او یا تعفو افا یعفو افون کہتے ہیں درگزر کر دینے کو, چشم پوشی کر دینے کو, نظر انداز کر دینے کو. ان سے سوئی برائی سے کسی نے زیادتی کی ہے تو اس برائی سے چشم پوشی کر لینا, اس سے درگزر کر لینا. فَإِنَّ اللَّهَ کانا ہیں عفوون, یہ وہی کلمہ دوبارہ, عفا یعفو عفوون, کہ اللہ تعالیٰ سراپا درگزر ہے. قدیر فعیل ان کے وزن پر ہمیشہ کی قدرت رکھنے والے ہیں. مظلوم ہونے کی صورت میں, یعنی اگر کوئی مظلوم ہے, اگرچہ تم کو بدگوئی کا حق ہے, یعنی اگر آپ مظلوم ہیں تو اونچی آواز میں بول سکتے ہیں, بسو برائی کے ساتھ کسی کو برا بھلا کہہ سکتے ہیں, لیکن جو اسلام کا اخلاق کا اعلیٰ معیار ہے وہ یہ ہے کہ تم ظاہر و باطن میں بلائی ہی کیے جاؤ. ان تبدو, اگر تم ظاہر کرو خیرن نکی کو, بھلائی کو, او تخفو ہو یا اس بھلائی کو چھپا لو, یا تعفو عنہ یا وہ کم از کم جو برائی ہے اس سے صرف نظر کر لو, یعنی اگر تم ظاہر و باطن میں بلائی ہی کیے جاؤ یا کم از کم برائی سے درگزر کر لو, تو اللہ کی بھی یہی صفت ہے. اس لیے کیا, فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًا, تو اللہ بھی یہی کرتا ہے, درگزر کر دیتا. اور حکم یہ ہے کہ اللہ کی صفات کو اپنا لو, تخلق و اخلاق اللہ, لوگوں اللہ کے اخلاق کو اپنا لو. اللہ اگر درگزر کرتے ہیں تو جو بندہ بھی درگزر کا حق ہونے کے باوجود جو کرے گا اس کا مقام بہت بلند ہو جائے گا. تو اللہ کی صفت بھی یہی ہے کہ وہ بڑا معاف کرنے والا, درگزر کرنے والا ہے, اور قدرت رکھنے والا. ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون
ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا إن الذين يكفرون بالله إن بشك الذين جو سب اشخاص یکفرون یہ تو پھر مضارع کی علامت وانون جمع کی علامت اردو میں استعمال ہونے والا کلمہ کفر کفرا اس نے انکار کیا اس نے کفر کیا یکفرو وہ کفر کرتا ہے یا کرے گا یکفرون وہ سب انکار کرتے ہیں یا کریں گے ان الذین یکفرون بے شک وہ سب لوگ جنہوں نے کفر کیا انکار کیا باللہ اللہ کے متعلق ورسلی ہی رسول کے جمع ہے رسول اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے ہی اس کے جو قریب ترین اسم ہے ضمیر اس کے طرف گئی تو وہ قریب ترین اسم تو اللہ ہے یعنی اللہ کے رسول ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ بے شک وہ لوگ جو کہ کفر کرتے ہیں انکار کرتے ہیں اللہ کا اور اس کے رسول کا وہ یریدون واو کے معنی اور ارادہ یریدو وہ بھی ہماری زبان میں استعمال کرتے ہیں ارادہ کرنا بھی چاہنا بھی یہ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں واو نون جمع کی علامت شروع میں یا تو لگ گیا ہے مضارع کی علامت کے لیے اور تھرڈ پرسن کے لیے ارادہ اس نے ارادہ کیا یریدو وہ ارادہ کرتا ہے یا چاہتا ہے یا چاہے گا اور واو نون تو جمع کی علامت لگ گئی وہ سب چاہتے ہیں یا چاہیں گے ان کہ یفرقو فرق کرنا تو اردو میں بھی کہتے ہیں تفریق کر دینا الگ الگ کر دینا فرق کا یفرقو تو درمیان والے کلمے پہ اگر شد آ جائے تو اس میں شدت آ جاتی ہے وہ شدت کے ساتھ تفریق کر دیں دور کر دیں بین اللہ وہ تفریق کریں اللہ کے درمیان وہ رسول ہی اس کے رسولوں کے درمیان وہ یقولون وہ اور یقولون اور وہ کہتے ہیں یا کہیں گے نومنو آمنا وہ ایمان لایا یومنو وہ ایمان لاتا ہے یا لائے گا تومنو تم ایمان لاتے ہو یا لاؤ گے اومنو میں ایمان لاتا ہوں یا لاؤں گا اور نومنو ہم ایمان لاتے ہیں یا لائیں گے یقولون وہ یقولون اور وہ کہتے ہیں کہ نومنو ہم ایمان لاتے ہیں یہ بھی ہماری زبان کا کلمہ بعد بے پر بعض کا کلمہ بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں سارے نہیں چند بے بعدی بعض حصوں پر وہ نکفرو اور انکار کریں گے بے بعدن اور بعض کا کہتے ہیں ہم کسی کو مانیں گے اور کسی کو نہیں مانیں گے کسی رسول کو مانیں گے اور کسی رسول کو نہیں مانیں گے جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے کفر کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اللہ اس کے رسول کے درمیان تفریق کریں اور کہتے ہیں کہ ہم کسی کو مانیں گے اور کسی کو نہ مانیں گے وہ یریدون پھر وہی کلمہ آ گیا ہماری زبان میں استعمال ہونے والا کلمہ ہے وہ بھی ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے وہ یریدون اور وہ سب چاہتے ہیں ان یتخذو ان کے اتخذا یتخذو اتخاذن اتخذا کہتے ہیں اس نے پکڑا اس نے بنایا اس نے لیا یتخذو کہ وہ بنائیں وہ لیں ان یتخذو واو الف جمع کی علامت لگ گئی بین ذالک سبیلا بین ذالک وہ چاہتے ہیں کہ وہ بنا لیں بین ذالک اس کے درمیان سبیلا کوئی راستہ یعنی کچھ مانے کچھ نہ مانے اور ایک راستہ اس کے درمیان بنا لیں وہ کہتے ہیں ہم کسی کو مانیں گے اور کسی کو نہ مانیں گے اور کفر و ایمان کے بیچ میں ایک راہ نکالنے کا ارادہ رکھتے ہیں یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہم شدت پسند نہیں ہیں ہم بڑے اعتدال پسند ہیں تو اسلام کو بھی اور کفر کو بھی وہ درمیان کا کوئی راستہ نکال لیتے ہیں أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا أولئك هم الكافرون حقا اللہ میں نے ایک زبردست تبصرہ کر دیا یہ کمنٹری ہے اس پر اولئک
وہ سب لوگ، اگر اتنی بھی بات ہوتی کہ وہ سب لوگ کہہ کے چل پڑتے تو کوئی مسئلہ نہیں. پھر کہ ہم، دو کلمات ساتھ ساتھ آ جائیں، ہم مانی ہوں، ہم شکل ہوں یا نہ ہوں، ہم مانی ہوں، تو یہ ایمفسائز کرنے کا قرآن کا اسلوب ہے. کہا یہی وہ لوگ ہیں الکافرون، جو کافر ہیں، حق کا حقیقت میں یہ کافر ہے. وَعَتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُحِينًا. آتدا یعتدو یعتدی اتداءً، تیاری کرنا. ادا یعدو کا کلمہ ہے اصل میں، عین دال دال سے. وَعَتَدْنَا، اور ہم نے تیار کر دی ہے، لِلْكَافِرِينَ، دو لام آگے، اس کے معنی تو کے لیے ہوں گے. ہاں ایک لام ہوتا تو ہم دیکھتے اس کے معنی یقیناً ہیں یا کے لیے ہیں، اور جہاں دو لام آ جائے اس کے معنی تو کے لیے ہی ہوتے ہیں. للکافرین، ہم نے تیار کر دیا ہے کافروں کے لیے، عذاباً، کوئی عذاب، مہینا، احانت والا، توہین والا. ہانا یوہینو، دربا یدرب کا باپ، اہانا یوہینو، احانت تمیز، رسوائی والا، رسوائی والا اور احانت میں عذاب ان کے لیے تیار کر رکھا ہے. وہ سب پکے کافر ہیں. اولئک هم الکافرون حقا، یہ ہیں اصل کافر. اور ایسے کافروں کے لیے ہم نے وہ سزا مہیا کر رکھی ہے جو انہیں ذلیل و رسوا کر دینے والی ہوگی. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. والذين آمنوا، اور وہ تمام اشخاص، آمنوا جو ایمان لائے، آمنا جو ایک شخص ایمان لایا، واولف جمع کلامت، وہ تمام اشخاص جو ایمان لائے، باللہ اللہ پر، بے کے معنی پر بھی ہوتے ہیں، باللہ اللہ پر، و رسولی ہی، اور اس کے رسولوں پر، ولم یفرقو، اور انہوں نے تفریق نہیں کی، جو کہیں موسیٰ بھی میرے نبی، عیسیٰ بھی میرے نبی، محمد رسول اللہ بھی میرے نبی. جو تفریق نہ کریں، بین احد منہم، حضرت آدم سے لے کر محمد رسول اللہ تک، کسی ایک نبی کو اپنے نبی کی شان بڑھانے کے لیے دوسرے کو کم نہ کرتے ہو. لم یفرقوا بین احد منہم، کسی ایک کو بھی ان میں سے، یعنی رسولوں میں سے کسی ایک کے درمیان بھی فرق نہ کرتے ہوں. اولئک، وہ لوگ ہیں، سوفا ان قریب، سوفا ان قریب، یؤتیہم، آتا یؤتی، عطا کرنا، دینا، ہم ان سب کو، اللہ پھر ان سب کو دے گا، اجورہم، ان کا اجر. اجر کی جمع اجور ہے، اردو میں استعمال ہونے والا کلمہ ہے. تو ان قریب اللہ ان کو اس کا اجر دے گا کہ وہ اللہ پر ایمان لائے، اس کے رسولوں پر ایمان لائے، اور کسی ایک کے درمیان بھی انہوں نے فرق نہیں کیا. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا، وہ اور کانا اور ہیں، اللہ اللہ اور اللہ ہیں، غفوراً، فعول کے وزن پہ مبالغے کے ساتھ، بڑی مغفرت کرنے والے، رحیماً، رحم فرمانے والے. اگر کسی کے دل میں ذرہ برابر بھی کسی نبی کے بارے میں کوئی کمی پائی جاتی ہو تو اسے فوراً توبہ کر لینی چاہیے کہ اللہ غفور ہیں، معاف کر دے. ان کو ہم، ولم یفرقوا بین احد منہم، اور ان کے درمیان تفریق نہ کرے، اولئک سوف یؤتیہم اجورہم، یہ وہ لوگ ہیں جن کو ضرور اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائیں گے،
وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اللہ بڑا درگزر کرنے والے اور بڑا ہی رحم کرنے والے ہیں. یہ بڑا جو ہے مراد فعلون کے وزن پر ہی، اور دو زبر لگا کر یہ جو ایک الف کا اضافہ کیا یہ ان کی حالت کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ اس قدر رحم فرمانے والے. بخلاف اس کے جو لوگ اللہ، اس کے رسول اور تمام رسولوں کو مانیں اور ان کے درمیان تفریق نہ کریں، ان کو ہم ضرور ان کا اجر عطا کریں گے، اور اللہ بڑا درگزر فرمانے والے اور رحم فرمانے والے ہیں. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتاب. يسألك، سألا اس نے سوال کیا، یسألو وہ سوال کرتا ہے یا کرے گا، وہ پوچھتا ہے یا پوچھے گا، اور کاف تو مخاطب کی علامت لگ گئی نا مذکر کے لیے. یسألو کا، اے نبی محترم یہ پوچھتے ہیں اہل الکتابی، اہل کتاب آپ سے پوچھتے ہیں، بنی اسرائیل والے پوچھتے ہیں، ان کے تنزل کہ تو نازل فرم کروا دے، علیہم ان پر کتاباً کوئی کتاب، یعنی جس طرح ان پر لکھی ہوئی ٹین کمانڈمنٹس آ گئی تھیں تختیوں پہ لکھی ہوئی، اس طرح کوئی آپ بھی نازل کروا دے. من السمائی، من سے السمائی آسمانوں سے، فقد تو اے نبی، فقد فا پس قد یقیناً، سالو سالا انہوں نے سوال کیا پوچھا، بولف جمع کی علامت، سالو تو انہوں نے پوچھا، موسیٰ تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا تھا، اکبر من ذالک اس سے بھی بڑی بات پوچھ لی. اکبر افعلا، اکبر افعلا یعنی سب سے بڑا. ہم کہتے ہیں نا اللہ اکبر، اگر یہ کہیں کہ اللہ بڑا ہے ترجمہ غلط ہو جائے، اللہ سب سے بڑا ہے. تو انہوں نے کہا کہ سالو موسیٰ اکبر، تو انہوں نے پوچھا موسیٰ علیہ السلام سے اس سے بڑی بات، من ذالک، من سے ذالک آپ سے، جو آپ سے تو کہتے ہیں نا کہ کوئی کتاب نازل کروا دے جسے ہم دیکھ لیں، انہوں نے تو اس سے بھی بڑی بات پوچھ لی تھی. فقالو تو انہوں نے کہا تھا، فا پس قالو انہوں نے کہا تھا، بنی اسرائیل والوں نے حضرت موسیٰ سے کہا تھا، ارینا، اصل میں تو وہی کلمہ را یرا، الف شروع میں امر کے لیے لگ جائے تو واول جو ہے وہ حذف ہو جانے، تو یا جو اس کے بعد الف اور یا جو ہے رے الف یا ہے، اصل میں کلمہ تو را یرا، تو الف تو امر کا لگنے کی وجہ سے الف اور یا حذف ہو گئے کیونکہ حروف علت ہیں، اور آخر پہ لگ گیا نا. ار آنا چاہیے تھا لیکن نون الف نا کو ساتھ ملانے کی وجہ سے نیچے زیر لگی، ارینا ہمیں دکھا دیجئے. فقالو ارینا ہمیں دکھائیے، اللہ اللہ جہرتن ظاہری طور پر اللہ دکھا دیں ہمیں. فآخذتہم، فا پس آخذتہم، آخذت پکڑ لیا، آخذ یاخذو، آخذت اس ایک مونس نے پکڑ لیا. اگلا کلمہ آ رہا ہے سائقہ، سائقہ کے آخر پہ گولتے ہیں، بجلی کو سائقہ کہتے ہیں نا، تو یہ کلمہ عربی زبان میں مونس ہے، تو اس لیے یہاں پہ آخذت آیا، آخذہ نہیں آیا. آخذت ہم، پکڑ لیا ان کو السائقہ بجلی نے.
آسمانی بجلی نے انہیں پکڑ لیا بے ظلمہم بے کے سبب. ظلم اردو میں استعمال ہونے والا کلمہ ہے. ہم ان سب کے ان کے ظلم کے سبب اللہ نے انہیں بجلی کی گرفت میں دے دیا اور ان پر بجلی گرا دی. ثم اتخذوا, بلکہ اس کا ترجمہ پہلے کر لیتے ہیں. یہ اہل کتاب اگر آج آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں, یا سالوکا اہل کتاب آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ آسمان سے کوئی تحریر ان پر نازل کروا دیں, تو اس سے بڑھ چڑھ کر مجرمانہ مطالبہ یہ حضرت موسیٰ سے کر چکے ہیں. اسے تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں خدا کو اعلانیہ دکھا دے, اور اس سرکشی کی وجہ سے یکا یک ان پر بجلی ٹوٹ پڑی, اللہ نے بجلی کی گرفت میں دے دیا. ثم اتخذوا, صرف یہی جرم نہیں, آگے سنیں. ثم پھر اتخذوا, پھر انہوں نے پکڑ لیا, واؤل جمع کی علامت اجلا. ثم اتخذوا الاجل, اجل کہتے ہیں بچھڑے کو, گائے کے بچے کو, بچھڑے کو پکڑ لیا. من بعدی من, یہ بھی ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے, بات کا کلمہ بھی ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے. ماں ماں جو جاءت, جاء آگے, جاءت کوئی مونس آگی, آگے کلمہ ہے بینات. بینہ کا کلمہ مونس ہے, اس لیے یہاں پر تا کا اضافہ کیا گیا جس کے اوپر جزم ہے. ماں جاءت ہم, آگئی ان کے پاس, البینات روشن روشن باتیں, روشن دلیلیں, روشن نشانیاں دیکھ چکے تھے. روشن نشانیاں دیکھنے کے بعد بھی انہوں نے ماننے کی بجائے بچھڑے کو پکڑ لیا. فعفونا, ف پس عفونا, ہم نے درگزر کیا عن ذالک اس سے بھی. پھر انہوں نے بچھڑے کو اپنا معبود بنا لیا, حالانکہ یہ کھلی کھلی نشانیاں دیکھ چکے تھے. اس پر بھی ہم نے ان سے درگزر کیا, آخری سزا نہیں دی. وَآتَيْنَا مُوسَى, اور آتَيْنَا آتا یوتی ایتا ان, جسے ہم عین اور توئے سے کہتے ہیں, عطا کر دینا کسی کو, کسی تک پہنچانا دینا. وَآتَيْنَا مُوسَى, ہم نے موسیٰ کو عطا کیا سلطانن. اچھا, سلطان کا کلمہ جو ہے, ایک تو قرآن حکیم کی زبان میں دلیل کے لیے استعمال کرتے ہیں, کیونکہ دلیل ایک ایسی مضبوط چیز ہے جس کے سامنے لوگ سرنڈر کرتے ہیں, اس کو ماننا پڑتا ہے. یہ بھی فرما روا ہوتے, اور وہ جو حکمران فرما روا ہوتا ہے اس کے لیے بھی سلطان کا کلمہ استعمال ہوتا ہے. اور سلطان کہتے ہیں غلبے کو بھی, غلبہ عطا کیا. تو ہم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دلیل فرمان عطا کیا, مبیناً واضح واضح. اس پر بھی ہم نے انہیں درگزر کیا, ہم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیح فرمان عطا کیا, واضح واضح. ٹین کمانڈمنٹس جو دی تھی, ایک ایک چیز واضح واضح. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت واخذنا منهم ميثاقا غليظا. رفعنا, رفع اس نے بلند کیا, یرفع وہ بلند کرتا ہے یا کرے گا, اور رفعنا ہم نے بلند کر دیا. فوقہم, فوق اوپر, تحت نیچے, ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں فوق اوپر, تحت نیچے. فوقہم ان کے اوپر, اتورا طور پہاڑ کو, طور پہاڑ کو ان کے اوپر کھڑا کر دیا.
یہ کس طرح کھڑا کیا؟ اللہ کی شان ہے، جس طرح چاہے وہ کر لے. بمیثاقہم، بے میں میثاق، میثاق کہتے ہیں پختہ عہد کو. جب وہ پختہ عہد اللہ لے رہے تھے ان سے، ہم ان کے پختہ عہد میں، یعنی جب وہ پختہ عہد ان سے لے رہے تھے، ان کے اوپر طور پہاڑ کو لا کے کھڑا کر دیا. وَقُلْنَا، وہ اور کل کہا، کل قلتو میں نے کہا، قلتا تو نے کہا، قلتی تو ایک مونس نے کہا، قالت اس ایک مونس نے کہا، اور قلنا ہم نے کہا. یقلنا نون کے ساتھ، زبر کے ساتھ، یقلنا ان سب، وہ سب وہ عورتیں کہتی ہیں یا کہیں گی. وقلنا لہم، اور کہا ہم نے ان سے، ادخلوا، دخلا یدخلوا، اردو میں بھی استعمال ہونے والا کلمہ، لیکن شروع میں جو الف لگ گئی یہ امر کے لیے ہے، ادخل داخل ہو جا. قلنا تو ہم نے کہا، لہم لام کے لیے، ہم ان سب کو، ان سب کو کہا، ادخلوا تم داخل ہو جاؤ، البابا اس دروازے میں، الف لام لگ گیا ہے تو اس کا مطلب ہے خاص دروازہ، اس دروازے میں داخل ہو جاؤ، سجدن، دو زبریں لگا کر ایک الف کا اضافہ کیا تو مراد ہے حالت سجدہ میں جھک کر داخل ہونا ہے. لہم ادخلوا الباب سجدوں، حالت سجدہ میں جاؤ. وقلنا، اور یہ بھی ہم نے کہا، لہم ان کے لیے ہم نے کہا، لا تعدو، ادا یا عدو کہتے ہیں حد سے بڑھ جانا، لا تعدو یا عدو، وہ حد سے بڑھتا ہے، تعدو تم حد سے بڑھتے ہو، اور واو الف جمع کی علامت لگ گئی، لا تعدو تم حد سے نہ بڑھ جاؤ، فی السبت، فی میں السبت، سبت کہتے ہیں ہفتے، ہفتے کے حوالے سے جو ہمارا قانون آیا ہے اس کے اندر حد سے نہ بڑھ جانا. وَأَخَذْنَا، وہ اور اخذنا ہم نے لیا، پکڑا ہم نے، ہم نے لیا، منہم ان سے، مساکن، مساک عہد لیا ان سے، غلیظن پختہ، پختہ عہد ہم نے لیا، غلیظ کہتے ہیں پختہ، پکا عہد لیا ہم نے. ان کو حکم دیا کہ دروازہ میں سجدہ ریز ہوتے ہوئے داخل ہوں. ہم نے ان سے کہا کہ سب کا قانون نہ توڑو، حد سے نہ بڑھنا اس بارے میں، اور اس پر ان سے پختہ عہد لیا، صرف کہا نہیں پھر ان سے عہد بھی لیا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. فبما نقضهم ميثاقهم، ف پس بے کے سبب، کی وجہ سے، ما جو، نقضهم نقدا ينقضوا نقدا کہتے ہیں توڑ دینے کو. فبما نقضهم، بس اس سبب جو انہوں نے توڑ دیا، میثاقہم اپنے عہد کو، وکفرہم اور ان کے کفر کے سبب، بآیات اللہ اللہ کی آیات کے ساتھ، اللہ کی آیات کا انکار جو کیا انہوں نے، جو کفر کیا اس سبب، وقتلہم الانبیاء اور اس سبب بھی کہ وقتلہم، وہ اور قتل کرنا، قتل کر دینا اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، ہم ان کا قتل کرنا، الانبیاء نبی کی جمع ہے انبیاء، اردو میں بھی ایسے استعمال کرتے ہیں، انبیاء کو قتل کرنا، بغیر حق، بغیر حق، حق کے بغیر،
نہ حق قتل کرنا انبیاء کو و قولہم، اور اس سبب بھی کہ جو انہوں نے کہا، و قولہم جو انہوں نے کہا، قلوبنا قلب کی جمع قلوب، قلوبنا غلف، ہمارے دل تو ان پہ غلاف چڑھا ہوا ہے، غالفہ یغلفو سمع یسمعو کا باب ہے، غلفن یعنی غلاف ہے ہمارے چڑھا ہوا دلوں پر، یعنی تمہاری باتیں ہم پہ اثر نہیں کریں گے، ہمارے دلوں پہ غلاف چڑھا ہوا ہے، یہ ان کا جو معاملہ تھا. اللہ کہتے ہیں نہیں، ان کو کیا پتا، بلکہ تبع مہر لگا دی، تبع مہر لگا دی، اللہ نے علیہا ان پر، اللہ نے تو ان کے دلوں پہ مہر لگائی تھی، کہاں انہوں نے اس کے اوپر غلاف چڑھانے ہیں، اصل میں اللہ نے مہر لگا دی ہے بکفرہم، کیونکہ آزاد مرضی کے ساتھ وہ کفر کے رستے پہ چلے ہیں، اب ان پہ مہر لگی ہے، فلا یومنون، اب وہ نہ ایمان لاتے ہیں نہ لائیں گے. یہ کوئی اللہ کہہ سکتا ہے، کسی اور کو کہنے کا استحقاق نہیں ہے، الا قلیلا سوائے چند ایک. حالانکہ در حقیقت ان کی باطل پرستی کے سبب اللہ نے ان کے دلوں پہ ٹھپا لگا دیا، مہر لگا دی، اور اس وجہ سے بہت کم ایمان لاتے ہیں. یعنی آخر کار ان کی عہد شکنی کی وجہ سے، فابما نقدہم میثاقہم، اور اس وجہ سے کہ انہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا، وکفرہم بآیات اللہ وقتلہم الانبیاء بغیر حق، اور متعدد پیغمبروں کو ناحق قتل کیا، وقولہم غلوبنا غلف، اور یہاں تک کہ کہا کہ ہمارے دلوں غلافوں میں محفوظ ہو گئے ہیں، حالانکہ در حقیقت ان کی باطل پرستی کے سبب، بل تبع اللہ علیہا بکفرہم، ان کے کفر کے سبب اللہ نے مہر لگا دی ان کے دلوں پر، فلا یومنون، ان کے دلوں پہ اللہ نے ٹھپا لگا دی، اس وجہ سے بہت کم ایمان لاتے، الا قلیلا، بہت کم لوگ ہیں نہیں ایمان لاتے، سوائے چند کے، یعنی بہت قلیل لوگ ہیں جو ایمان لاتے. وَبِكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ عَلَى مَرْيَمَ بُهْتَانًا عَظِيمًا، وہ اور بکفرہم، اور ان کے کفر کے سبب، وَقَوْلِهِمْ، اور ان کے اس قول کے سبب بھی، عَلَى مَرْيَمَ، عَلَى مَرْيَمَ، حضرت مریم علیہ السلام کے خلاف بہتانًا عظیمًا، جو انہوں نے بہتان لگایا، پھر اپنے کفر میں اتنے بڑے، وَبِكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ، وہ اس کفر قول میں اس طرح بڑھ گئے، عَلَى مَرْيَمَ، مریم پر چڑھائی کر دی انہوں نے، کہ بہتانًا عظیمًا، بہت بڑا بہتان لگا دیا، پھر اپنے کفر میں اتنے بڑے کہ مریم پر علیہ السلام پر سخت بہتان لگایا. وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى بْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهِ مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. وَقَوْلِهِمْ، اور ان کے قول کی وجہ سے، وقول ان کا قول، اِنَّا قَتَلْنَا، ہم نے قتل کیا، اِنَّا بے شک، قَتَلْنَا دو جگہ آ گیا، اِنَّا کے اندر بھی نا، اور قَتَلْنَا کے اندر ہم ہی نے قتل کیا ہے، المسیح مسیح علیہ السلام کو، عیسیٰ ابن مریم، جو عیسیٰ ابن مریم ہے، جو مسح کرتے ہیں، رسول اللہ، جو اللہ کے رسول ہیں. رسول کا کلمہ نکرہ ہے، اللہ کا کلمہ معرفہ ہے، ترجمہ کرتے ہم کا اضافہ کریں گے، خود کہا کہ ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو قتل کر دیا، حالانکہ فی الواقعہ ما قتلوہ،
وہ ماں وہ اور ماں نہیں قتالو انہوں نے قتل نہیں کیا. واؤ الجمع کی علامت لیکن الف جو ہے ہو کی وجہ سے حذف ہو گیا. وہ ماں قتلو انہوں نے انہیں قتل نہیں کیا حضرت عیسیٰ کو انہوں نے قتل نہیں کیا. وہ ماں سلابو ہو اور نہ ہی انہوں نے صلیب پر چڑھایا نہ سلی پر چڑھایا. ولیکن لیکن شبہ لہم شبہ شبہ ہو گیا اردو پنجابی میں بھی کہتے ہیں شبہ ہو گیا. شبہ یو شب ہو تو شبہن انہیں شبہ ہو گیا تھا لہم ان کا معاملہ متشبہ ہو گیا. وہ اِنَّا وہ اور اِنَّا الَّذِينَ وہ تمام اشخاص اختلفوا جنہوں نے اختلاف کیا فی ہی اس میں فی میں ہی اس میں فی کا کلمہ بھی اردو میں استعمال کرتے اختلاف کا کلمہ بھی اردو میں استعمال کرتے لفی شکن لام یقیناً کے لیے فی میں شکن شک میں ہے منہ اس میں سے یعنی وقولہم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وہ اور خود کہا کہ ہم نے مسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ کو قتل کر دیا. وما قتلوہ وما صلبوہ نہ ان کو انہوں نے قتل کیا نہ ان کو صلیب چڑھایا بلکہ ولیکن شبہ لہم بلکہ معاملہ تو ان کو مشتبہ ہو گیا. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُمْ اور جن لوگوں نے ان کے بارے میں اختلاف کیا ہے ان الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ جنہوں نے حضرت مسیح کے بارے میں اختلاف کیا وہ بھی دراصل شک میں ہی مبتلا ہیں کسی کے پاس پکی بات نہیں ہے. مَا لَهُمْ کیونکہ ان کے پاس علم نہیں ہے مَا نہیں ہے لَهُمْ لام کے لیے ہم ان کے پاس بھی اس کے متعلق کہ ان کو اٹھایا گیا ہے یا ان کو قتل کیا گیا ہے یا ان جیسی شبی تھی جس کو قتل کیا گیا اور وہ وہیں پہ کھڑے مسکرا رہے تھے اس بات کا انہیں کچھ پتہ نہیں ہے. مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ ان کے پاس تو کوئی علم نہیں ہے اس بارے میں اِلَّا سوا اس کے اِتْبَعَ ظَنِّ اپنے گمان کی اتباع کرتے ہیں جو سوچتے ہیں جو خیال کرتے ہیں بس اسی کی پیروی شروع کر دیتے ہیں. جن لوگوں نے اس کے بارے یعنی حضرت مسیح کو سولی چڑھایا ہے قتل کیا ہے بلند ہو گئے ہیں یا وہ کھڑے تھے قریب ہی ان کی متشبہ انسان کوئی اسی جیسا شکل و صورت میں ملتا ہوا شخص اس کو پکڑ کے انہوں نے پھانسی دے دی اصل حقیقت کیا ہے کہتے ہیں ان کو کچھ پتہ ہی نہیں محض گمان ہی کی پیروی ہے انہوں نے مسیح کو یقین کے ساتھ قتل نہیں کیا. وما قتلوہ یقینا وما قتلو وہ اور ماں نہیں قتلوہ انہوں نے قتل نہیں کیا یقینا یقین کے ساتھ. بل رفعہ اللہ الیہ وکان اللہ عزیزا حکیما بلکہ رفع اس نے بلند کیا ہو اس کو اللہ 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 نے بلند کر دیا ان کو اٹھا لیا اللہ نے ان کو الیہ الہ کی طرف ہی اس کی جو پہلے سمے یعنی اللہ نے اپنی طرف انہیں اٹھا لیا. وکان اللہ عزیزا حکیما وہ اور کانا ہیں اللہ اللہ عزیزن عزیز ہیں حکیمن حکیم ہے حکمتوں اور دانائیوں والے ہیں اور زبردست. بل رفعہ اللہ اللہ نے اٹھا لیا اپنی طرف بلکہ اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا. اللہ زبردست طاقت رکھنے والے اور حکیم ہے. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وہ اور ان نہیں
اللہ سے پہلے ان آ جائے تو اس کا ترجمہ ہم نہیں کرتے. من اہل الکتاب, اہل کتاب میں سے نہیں ہیں, اللہ سوائے لیؤمنن, لام یقیناً کے لیے, یہ فعل مضارع کی علامت, یؤمن وہ ایمان لاتا ہے یا لائے گا, لیکن آخر پہ نون ثقیلہ آ گئے, وہ بھی یقیناً کے لیے, شروع میں بھی یقیناً کا آ گیا, آخر میں بھی یقیناً آ گیا. یؤمنن کہ وہ جو یقیناً یقیناً ایمان لاتا ہے یا لائے گا, بہی بے پر ہی اس پر, قبل پہلے, موت ہی اس کی موت سے پہلے. اللہ جب حضرت عیسیٰ کو موت دیں گے اس سے پہلے وہ یقیناً یقیناً ایمان لائے گا, اور اہل کتاب میں سے کوئی ایسا نہ ہوگا جو اس کی موت سے پہلے اس پر ایمان نہ لے آئے. یعنی جب دوبارہ اٹھائے اتارے جائیں گے دنیا میں, پھر اہل کتاب اس پر ایمان لے آئیں. وہ یوم القیامت, وہ اور یوم دن, یوم القیامہ روز قیامت, قیامت کے دن, کیونکہ پہلا نکرہ ہے یوم, القیامہ معرفہ ہے, الف لام لگا ہوا ہے, کا کے کی کا اضافہ کریں گے. وہ یوم القیامت یکون, کانا کمز ہونا, یکون وہ ہوتا ہے یا ہوگا, علیہم ان پر شہیدہ گواہ, اور قیامت کے روز وہ ان پر گواہی دے گا کہ یہ میرے اوپر ایمان لائے تھے. اہل کتاب میں سے کوئی ایسا نہ ہوگا جو اس کی موت سے پہلے اس پر ایمان نہ لے آئے, اور قیامت کے روز وہ ان پر گواہی دے گا. فَبِظُلْمٍ مِّنَ الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتٍ أُحِلَّتْ لَهُمْ وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا. فَبِظُلْمٍ, فَبَس بِظُلْمٍ, فَبَس بے کے سبب, ظُلْمٍ ظلم کے سبب, من الذین من سے, الذین ان لوگوں میں سے, ہادو جنہوں نے یہودیت اختیار کی. اللہ نے تو موسیٰ علیہ السلام پہ اسلام اتارا تھا نا, وہ تو مسلم تھے نا, یہودی بعد میں بنے, انہوں نے یہودیت اختیار کی ہے خود اپنی مرضی سے, اس لیے ہادو کا لفظ استعمال کیا ہے. جو یہودی بنے, حرمنا اس جرم میں, یہ جو انہوں نے جرم کیا اس جرم میں, حرمنا ہم نے حرام کر دیا, علیہم ان پر, طیبات جو پاکیزہ چیزیں تھیں وہ ہم نے ان پر حرام کر دی. احلت جو کہ حلال کی گئی تھی, لہم ان کے لیے, جو چیزیں ان پر حلال کی گئی تھیں ان کے اس جرم کے اور اس ظلم کی وجہ سے کہ انہوں نے یہودیت کو اختیار کر لیا, ہم نے ان پر حلال چیزیں بھی, پاکیزہ چیزیں بھی ان پر حرام کر دی. وَبِصَدِّهِمْ, واو کے معنی اور بے اس سبب, صَدِّهِمْ ان کا روکنا, سدّا یسدّو کہتے ہیں روکنے کو, وَبِصَدِّهِمْ اور اس سبب کے جو انہوں نے روکا, ان سبیل اللہ کثیرا, جو بہت زیادہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکا. غرض ان یہودی بن جانے والوں کے اس ظالمانہ رویے کی بنا پر, اور اس بنا پہ کہ وہ بکثرت اللہ کے راستے سے روکتے. وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. وَأَخْذِهِمْ, وہ اور اخذہم اور ان کا لینا, ان کا پکڑنا, ان کا لینا, الربا اور ان کا ربا لینا, سود کا لینا, الف لام لگ گیا. ویسے ربا کہتے ہیں اونچی بلند چیز کو, نفع والی چیز کو, لیکن الربا کیا ہے, وہ جو قرض کے بدلے میں مدت کے عوض میں وہ لیتے تھے وہ ربا ہے, اس لیے اصطلاحاً اس سے پہلے الف لام لگ گیا. وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا,
وہ جو مدت کے عوض میں قرض کے اوپر وہ جو زائد پیسے لیتے تھے وہ ربا کہلاتا ہے. اس ربا کو لینے پر وقد نہو وہ اور قد نہو اور وہ منع کیے گئے تھے انہو اس سے, حالانکہ ربا لینے سے سود لینے سے وہ منع کیے گئے تھے. وہ عقلہم وہ عقل, عقل تو کہتے ہیں کھانے کو, اکلا یاکلو اکلا اس نے کھانا کھایا, یاکلو وہ کھاتا ہے یا کھائے گا, عقلن وہ عقل حلال اور عقل حرام اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں, حلال کھانا اور حرام کھانا. وہ عقلہم اور ان کا کھانا, اموال الناسی مال کی جمع ہے اموال اردو کے سٹائل پہ آ گیا, الناسی لوگوں کا, الف لام لگ گیا ہے تو پہلا کلمہ نکرہ ہے, دوسرا کلمہ معرفہ ہے, ترجمہ کرتے ہوئے درمیان میں کا کے کی کا اضافہ کریں گے. اموال الناسی لوگوں کا مال, بالباطل باطل کے ساتھ, یعنی باطل طریقے سے لوگوں کا مال کھانا, یہ ان کے جرائم کی فہرست دی جا رہی ہے. غرض ان یہودی بن جانے والوں کے اس ظالمانہ رویے کی بنا پر اور اس بنا پر کہ یہ بکثرت اللہ کے راستے سے روکتے ہیں اور سود لیتے ہیں جس سے انہیں منع کیا گیا. وَقَدْ نَهُوا عَنْهُ وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ, اور لوگوں کا مال ناجائز طریقے سے کھاتے ہیں, باطل طریقے سے کھاتے ہیں. وَآتَدْنَا وہ پھر آ گیا وہی کلمہ, اعتدا یعتدی اعتدا ان, اعتدا یعتدی کہتے ہیں اہتمام کے ساتھ حد سے تجاوز کر جانا, زیادتی کرنا, یہ باب افتعال ہے, باقاعدہ اہتمام کر کے. وَآتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ, ہم نے باقاعدہ اہتمام کے ساتھ, للکافرین ان کافروں کے لیے, منہم ان میں سے, عذاباً کوئی عذاب ہے ان کے لیے تیار کر دیا ہم نے, وہ عذاب تیار کر دیا کس کے لیے, وَآتَدْنَا ہم نے عذاب تیار کر دیا ہے, اعتدا یا اعتدی جہاں اس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ حد سے بڑھ جانا, اعتدا کرنا تجاوز کرنا, دوسرے اس کے معنی ہے کہ تیار کر دینا, تیار کر دیا ہے ہم نے, للکافرین کافروں کے لیے, منہم ان میں سے, ان میں سے جو کافر تھے یعنی بنی اسرائیل کے جو کافر تھے ان میں سے تیار کر دیا ان کے لیے, عذاباً کوئی عذاب, علیما دردناک, دردناک عذاب ان کے لیے تیار کر دیا ہے, اور جو لوگ ان میں سے کافر ہیں ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. لكن الراسخون في العلم, لكن وہی کلمہ جسے لیکن ہم پڑھتے ہیں, الراسخون بونن تو جمع کی علامت الف لام لگ گیا خاص کرنے کے لیے, باقی کلمہ رہ گیا راسخ, راسخا یرسخو رسوخن, ویسے تو اس کے معنی گڑ جانا, جم جانا, پکا ہو جانا, وہ راسخ ہے وہ بڑا پکا ہے, پختہ پکا. لیکن راسخون فی العلم, جو علم میں پختہ ہیں, جو علم میں پکے ہیں, جو علم میں گڑ گئے ہیں, جو علم میں جم گئے ہیں, ان سب معنوں میں, منہم ان میں سے, یعنی جو علم کے اندر درک رکھتے ہیں, جو گہرا علم رکھتے ہیں, والمومنون اور سارے مومن, یومنون یہ فعل مضارع کلام, واو نون جمع کلام, باقی تو امانہ یومنون ہی ہے,
بما بے پر ما انزلہ جو نازل کیے گیا الیک آپ پر وما انزلہ ان میں سے بھی جو راسخ فی العلم ہیں اور مومن بھی سارے یہ ایمان لاتے ہیں جو ہے نبی آپ پہ نازل کیا گیا وما انزلہ اور جو نازل کیا گیا پیسی وائز ہو گیا من قبلک آپ سے پہلے والمقیمین الصلاۃ المقیمین وہ سارے خاص جو کہ قائم کرتے ہیں الصلاۃ نماز کو ان کی صفت یہ ہے کہ وہ نماز کے قائم کرنے والے وہ موتونا اور اطاع کرنے والے ہیں آتا یوتی عطا کرنا آتا یوتی اطاع ان ہم پڑھتے ہیں عین اور توئے سے عطا ان عطا کرتے ہیں الزکاۃ زکوٰۃ کو والمومنون اور وہ سارے مومن والمومنون باللہ ایمان لاتے ہیں باللہ اللہ پر والیوم الآخر اور روز آخرت پر اولئک یہ سارے لوگ جن کو بتایا گیا وہ سب لوگ سنؤتیہم سین تو مضارع سے پہلے آیا ہے نون مضارع کی علامت ہے مضارع کی علامت سے سین آ جائے تو ہم اس کا ترجمہ پھر حال میں نہیں کرتے صرف مستقبل میں کرتے ہیں اور باقی کلمہ تو عطا یوتی عطا کرنا سنؤتی ہم عطا کریں گے ہم ان کو اجرن ہم عطا کریں گے ان کو اجر اجر کو مطلق چھوڑا ہے جیسا کام کیا ہوگا ویسا ہی اجر پائے گا کن جذبوں کے ساتھ کیا ہے ویسا ہی اجر پائے گا اس لیے یہاں مطلق چھوڑ دیا ہے الاجر نہیں کہا وہ اجر جس کا وہ مستحق ہوگا عظیمہ وہ برحال جتنا ملے گا وہ بہت بڑا اجر ہوگا اور عظیم کا کلمہ بھی فعل کے وزن پہ کہا ہے اور یہ پکی بات ہے تھوڑا بھی ملا تو اس نے ختم نہیں ہونا وہ ہمیشہ کے لیے لیکن الراسخون فی العلم منہم والمؤمنون یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک مگر ان میں جو لوگ پختہ علم رکھنے والے ہیں اور ایماندار ہیں ایمان لائے ہوئے ہیں وہ سب اس تعلیم پر ایمان لاتے ہیں جو آپ کی طرف نازل کی گئی اور جو آپ سے پہلے نازل کی گئی پہلے انبیاء پر اس طرح کے ایمان لانے والے وما انزل من قبلک والمقیمین الصلاۃ والمؤتون الزکاۃ اس طرح کے ایمان لانے والے اور نماز و زکوٰۃ کی پابندی کرنے والے زکوٰۃ دینے والے والمؤمنون باللہ والیوم الآخر اور اللہ اور روز آخر پر سچا ایمان رکھنے والے اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما رکھنے والے لوگوں کو ہم ضرور اجر عظیم عطا کریں گے ضرور اجر عظیم عطا کریں گے انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا إنا أوحينا إليك إنا بشك اوحینا اوحا یوہی ایحا ان اوحا یوہی ایحا ان یعنی یہ باب افعال ہے اس نے اس پر وحی کی اور یہاں پہ کلمہ جو استعمال نا آخر پہ لگے ہم نے اس پر وحی کی انا بے شک ہم نے اوحینا اور انا کے اندر بھی نون الفنا ہے اور اوحینا کے اندر بھی نون الفنا ہے ہم ہی نے اس پر وحی کی الہی کا آپ پر کما جیسے کہ اوحینا ہم نے وحی کی
الى نوح حضرت نوح علیہ السلام کی طرف والنبیین اور نبیوں پر من بعد ہی حضرت یعنی نوح علیہ السلام سے جو دوسرا سلسلہ چلا تھا نوح سے لے کر حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ جو وحی نازل کیا اس وقت تک جس طرح وحی نازل کی اسی طرح ہم نے آپ پر بھی وحی نازل کی ہے تو ان کی وحی کو مانتے تو آپ کی وحی کو یہ کیوں نہیں مانتے صرف یہی نہیں وَأَوْحَيْنَا اور ہم نے وحی کی الٰ ابراہیم ابراہیم علیہ السلام پر وَإِسْمَعِيلَ حضرت اسماعیل علیہ السلام پر وَإِسْحَاقَ حضرت اسحاق علیہ السلام پر وَيَعْقُوبَ حضرت یعقوب علیہ السلام پر والاسبات اور ان کی اگلی نسل پر حضرت یوسف اور سارے حتیٰ کہ حضرت عیسیٰ وَأَيُّوبَ وَيُونَسَ وَهَارُونَ وَسُلَيْمَانَ وَآتَيْنَ دَاوُدَ زَبُورًا حتیٰ کہ حضرت داؤد کے زمانے میں آ کے ہم نے ان کو رسول بھی بنا دیا انہیں زبور بھی عطا کر دی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تمہاری طرف اسی طرح وحی بھیجی ہے اِنَّا اَوْحَيْنَا إِلَيْكَ كَمَا أَوْحَيْنَا إِلَىٰ نُوحٍ جس طرح نوح علیہ السلام اور اس کے بعد کے پیغمبروں کی طرف بھیجی تھی اِلَىٰ نُوحٍ وَنَبِيِّنَا مِنْ بَعْدِهِ ہم نے ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب اور اولاد یعقوب عیسیٰ ایوب یونس ہارون اور سلیمان علیہ السلام کی طرف وحی کی اور یہ ان سب کو مانتے ہم نے داؤد علیہ السلام کو زبور عطا کی وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِن قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا وَرُسُلًا اور وہ سارے رسول بھی قد قصصنا ہوں قد یقیناً قصصنا ہم نے قصے بیان کیے قصہ یقصو یقصو قصن کہتے ہیں قصہ یقصو قصن یعنی قصے کا بیان کرنا قصصنا ہم نے بیان کیے ہیں ہم ان کو ہم نے ان کے قصے آپ پر بیان کیے ہیں علیک آپ پر من قبل اس سے پہلے ورسولاً اور رسول وہ بھی تھے لم نقصصہم ہم نے ان کے قصے بیان نہیں کیے علیک آپ پر وکلم اللہ وہ اور کلم اور کلام کیا کلم اس نے کلام کیا اس نے گفتگو کی کس نے اللہ اللہ نے موسیٰ موسیٰ علیہ السلام پر تکلیما جن سے بات کی گئی کلم یکلم تکلیما ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے اس طرح گفتگو کی جس طرح کلام کیا جاتا ہے تقلیماً جس طرح کے کلام کیا جاتا ہے یعنی آپ پہ تو ان پہ سب پہ تو وحی ہوئی لیکن موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تو باقاعدہ ہم نے کلام کیا رُسُلًا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا رُسُلًا وَسَارِ رسول مُبَشِّرِينَ بَشَّرَ يُبَشِّرُ تو کہتے ہیں نا بشارت دینا اور میم لگ گیا والے کے لئے مبشرین یانون جمع کی علامت لگ گئی ومنذرین انذار کرنے والے تنبیہ کرنے والے ڈرانے والے ومنذرین اور ڈرانے والے لی اللہ یہ کلمہ لام ان اور لا سے اکٹھا کر کے لکھ دیا گیا ان کے معنی اگر اور لا کے مطلب نہیں لام کے لیے لا ان لا ان کے لا نہیں یکون کہ وہ نہ ہوں
یکونا کہ نہ ہو، للناسی دو لام آگے کے لیے، علی اللہ ہی اللہ کے خلاف، ہم نے پڑھا للہ ہی ہوتا تو اللہ کے لیے، علی اللہ ہی اللہ کے خلاف، حجتن کوئی حجت، اللہ کے خلاف کوئی حجت نہ بنے. یہ سارے رسول خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے بنا کر بھیجے گئے تھے تاکہ ان کو مبعوث کر دینے کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے مقابلے پر کوئی حجت باقی نہ رہے. لِاللہ، لام کے لیے، ان کے لا نہ ہو، یکون للناس لوگوں کے لیے نہ ہو جائے، علی اللہ ہی اللہ کے خلاف، حجتن کوئی حجت. بعد اس کے بعد، بعد الرسل رسولوں کے بعد، رسولوں نے وہ خوشخبری بھی سنا دی اور انہیں انذار بھی کر دیا، ڈرا بھی دیا. وَقَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، اللہ بہرحال غالب رہنے والا ہے اور حکیم و دانا ہے. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، لكن الله الله یشہدو، اللہ گواہی دیتے ہیں، بما بے پر، ما جو، انزلا جو نازل کیا گیا، الیک اوپر سے، یعنی اوپر سے اتارا گیا آپ کے طرف، انزلا ہو اسے نازل کیا ہے، بے علم ہی اس کے علم کے ساتھ. کوئی یہ نہ کہے کہ بس آنا تو کسی اور پہ تھا، آ کسی اور پہ گیا. یہ جو کچھ ہوا ہے اللہ کے علم میں رہا ہوا ہے، اور لوگ نہیں مانتے تو نہ مانیں، مگر اللہ گواہی دیتے ہیں. لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک، مگر اللہ گواہی دیتے ہیں کہ جو کچھ اس نے تم پہ نازل کیا ہے وہ اپنے علم سے نازل کیا ہے، اپنے علم سے، انزلہ بعلم ہی اپنے علم کے ساتھ. وملائکتو، وہ اور ملائکہ تو صرف اللہ ہی نہیں، فرشتے بھی، یشہدون وہ گواہی دیتے ہیں، وہ نہ بھی گواہی دیتے. وکفا باللہ شہیدا، کفایت کرتا ہے، کافی ہے، باللہ اللہ، کفا کے بعد باب آتا ہے تو میں نے عرض کیا تھا نا یہ اضافی ہوتا ہے، اس کے کوئی معنی نہیں ہوتے. عرب استعمال کرتے ہیں اس لیے چونکہ قریش کے لہجے میں اللہ نے نازل کیا ہے، اس لیے با یہاں پر موجود ہے. شہیدہ، گواہ. مگر اللہ گواہی دیتے ہیں کہ جو کچھ اس نے تم پہ نازل کیا اپنے علم سے نازل کیا ہے، اور اس پر ملائکہ بھی گواہ ہیں، اگرچہ اللہ کا گواہ ہونا بالکل کفایت کرتا ہے. ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. ان الذين كفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وصدوا، صدا یا صدو کہتے ہیں روکنے کو، عن سے سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے، وصدوا عن سبیل اللہ، سبیل اسم ہے لیکن نکرہ ہے، اللہ اسم ہے لیکن معرفہ ہے. ترجمہ کرتے ہوئے درمیان میں کا، کے، کی کا اضافہ کریں گے. ان سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے، وصدوا عن سبیل اللہ، انہوں نے روکا اللہ کے راستے سے. قد، یقیناً، دلو، دلا یدلو کہتے ہیں گمراہ ہو جانے کو، دلالاً ضلالت میں چلے گئے، بعیدہ بہت دور تھا، وہ دور تک گمراہی میں چلے گئے. جو لوگ نہیں مانتے
نہ مانے، مگر اللہ گواہی دیتا ہے کہ جو کچھ اس نے تم پہ نازل کیا ہے اپنے علم سے نازل کیا ہے، اور اس پر ملائکہ بھی گواہ ہیں، اگرچہ اللہ کا گواہ ہونا بالکل کفایت کرتا ہے۔ جو لوگ اس کو ماننے سے خود انکار کرتے ہیں اور دوسروں کو خدا کے راستے سے روکتے ہیں، وہ یقیناً گمراہی میں حق سے بہت دور نکل گئے ہیں، ضلالت کے اندر بہت دور تک چلے گئے ہیں۔ ان الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا۔ ان الذين كفروا وظلموا، ان بے شک، الذين وہ تمام اشخاص، کافروا جنہوں نے کفر کیا، وظلموا اور انہوں نے ظلم کیا، لم یکن، لم نہیں ہے، یکن سے پہلے آ گیا، یہ مضارع کی علامت ہے، کن کا مطلب ہونا ہے، یکن وہ ہوتا ہے یہ ہوگا، لیکن لم کے وجہ سے کہیں نہیں ہوا، اللہ اللہ نہیں اللہ کے لیے کہ اللہ نہیں کریں گے، لیغفر، لام یعنی ماضی میں بات کر کے یہ بات کہی جا رہی ہے، مستقبل کی بات ہے، حالانکہ لام کے لیے یغفر کہ وہ مغفرت کرے، لہم ان کے لیے، ولا اور نہ ہی، لام یقیناً کے لیہدیہم طریقاً کہ ان کو راستہ دکھائے، طریقاً طریق راستے کو کہتے ہیں، تو اس راستے کی طرف رہنمائی کرے، ہدا یہدی رہنمائی کرنا۔ جو لوگ ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ، جو لوگ اس کو ماننے سے خود انکار کرتے ہیں اور دوسروں کو خدا کے راستے سے روکتے ہیں، وہ یقیناً گمراہی میں حق میں بہت دور نکل گئے ہیں، اس طرح جن لوگوں نے کفر و بغاوت کا راستہ اختیار کیا، ظلم کا راستہ اختیار کیا اور ظلم ستم پر اتر آئے، اللہ ان کو ہرگز معاف نہ کرے گا۔ لم یکن اللہ لیغفر، اللہ کے لیے نہیں ہے کہ ان کو معاف کر دے، اور انہیں کوئی راستہ بجز جہنم کے راستے کے دکھائے۔ إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا۔ إلا طريق جهنم، إلا سوائے طريق جهنم، طريق راستہ، طريق جهنم، جهنم چونکہ ویلی کا نام ہے اس لیے یہ معرفہ ہے، طریق کا کلمہ راستہ نکرہ ہے، کا ترجمہ کریں گے، إلا طريق جهنم، جہنم کا راستہ، خالدین فیہا ابدا، وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، فیہا اس میں، ابدا ہمیشہ ہمیشہ، وکان ذالک علی اللہ یسیرا، واہ اور کانا اور ہے، ذالک وہ کہ ان کو جہنم کا راستہ دکھائے اور ہمیشہ ہمیشہ وہ وہاں رہیں، یہ کوئی مشکل کام نہیں، اللہ کے لیے کیا ہے، علی اللہ ہی، اللہ پر ہے، یسیرا، یاسارا، یاسیرو، یاسارا فعلا یفعلو، یاسیرو یسیرن فعیلن، یعنی یہ جو یسیر آیا ہے، نرم راستہ، آسان راستہ، ہمیشہ کا راستہ، وکان ذلک علی اللہ یسیر، اللہ کے لیے تو بڑا آسان راستہ ہے اور ہمیشہ ہی آسان۔ اللہ کے لیے یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، اللہ کے لیے یہ آسان کام ہے۔ یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا۔ يَا أَيُّهَا النَّاسُ، اے لوگو،
یا ایھا الناس، اے لوگو، قد جاءکم، یقیناً جاء آ گیا، کم تمہارے پاس، الرسول الرسول رسول علیہ الصلوۃ والسلام تمہارے پاس تشریف لے آئے ہیں، بالحق کی، حق کے ساتھ، بے کے ساتھ، الحق اصل حق کے ساتھ، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے آئے ہیں اصل حق لے کر، فآمنوا پس آمن ایمان لا امر ہے، اور واو الف جمع کی علامت، نون کے اوپر جزم آنی چاہیے تھی آمن، لیکن واو کی وجہ سے جزم کو پیش میں بدل دیا گیا، آمنو ایمان لے آؤ، خیر لکم، خیرن بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، تمہارے لیے یہ بہتر ہے کہ تم ان پر ایمان لے آؤ، وَإِن تَكْفُرُوا وَإِن اگر تَكْفُرُوا اگر تم کفر کرتے ہو، اگر تم ان کا انکار کرتے ہو، واو جمع کی علامت ہے، پس انّا للہ لام کے لیے، اللہ کے لیے ہے، ماں جو، تو تمہارے نہ ماننے سے اس کی بادشاہت میں کوئی فرق نہیں پڑنا، بے شک اسی کے لیے ہے ماں جو فس سماواتی، جو کچھ آسمانوں میں ہے، والارض اور جو کچھ زمینوں میں، وکان اللہ وہ اور کانا اور ہیں اللہ علیمن، ان کی حالت یہ ہے کہ وہ ازل سے ابد کے جاننے والے ہیں، حکیمن ازل سے ابد تک کی دنائیوں والے ہیں، اور یہ صفتیں بھی دونوں ان کی ذاتی ہیں، اور عموماً علیم کے ساتھ حکیم کا کلمہ آتا ہے. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثا انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا یا اہل الکتابی، اے اہل کتاب، لا تغلو، واو الف تو جمع کی علامت ہے، غلا یغلو، غین لام الف، غلا یغلو غلوون، اردو میں میں کہتا ہوں غلو نہ کرو، مبالغہ نہ کرو، یا اہل الکتابی، اے اہل کتاب، لا تغلو، غلو نہ کرو، مبالغہ نہ کرو، فی دینکم اپنے دین کے بارے میں، ولا تقولو وہ اور لا نہیں، تقولو اور نہ تم کہو، علی اللہ اللہ کے خلاف، الا الحق سوائے حق، اللہ پر کوئی ایسی بات نہ کہو سوائے حق، اے اہل کتاب اپنے دین میں غلو نہ کرو، جب کوئی آدمی کہتا ہے نا کہ ہمارے دین میں یہ ہے تو دراصل اللہ کے خلاف ایک بہتان لگا رہا ہوتا ہے، اپنے پاس سے دین کی کوئی بات شامل کر کے نہیں بتائی جا سکتی، اے اہل کتاب اپنے دین میں غلو نہ کرو اور اللہ کی طرف حق کے سوا کوئی بات منسوب نہ کرو، یا اہل الکتاب، جب غلو کرتے ہیں تو وہ دین سے ہٹ کر کوئی اور بات ہوتی ہے جو تمہارے دماغ کی ہوتی ہے، وہ مت بیان کرو، حق کے سوا کوئی بات منسوب نہ کرو، انما بے شک المسیح، مسیح علیہ الصلوۃ والسلام، عیسیٰ ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم جو تھے رسول اللہ، وہ اللہ کے رسول تھے، یہ حق ہے، یہ بیان کرو، وَكَلِمَتُهُ اور ان کا فرمان ہے، انہوں نے کہا تھا کہ ہو جا تو وہ ہو گئے، وہ ان کے حکم پر، ان کے اذن پر
وہ حضرت مریم کے پیٹ میں نطفہ گیا تھا اور وہاں پہ حضرت عیسیٰ پیدا ہوئے. القاہ کون سا کلمہ؟ القاہ الکا یلکی الکان ڈالنا پھینکنا کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے. الی مریم جو مریم کی طرف پھینکا گیا تھا. وہ روحن اور وہ روح ہیں منہ اس میں سے. روحن منہ اس کے روح یعنی ان کا حکم ہے وہ بھی. وہ ایک روح تھی. فآمنو وہ جو پھونک ماری جاتی ہے اسے روح کہتے ہیں. فآمنو وہ حکم ہی ہوتا ہے. ف پس آمنو تو ایمان لاؤ. باللہ اللہ پر. وہ رسول ہی اور اس کے رسولوں پر. ولا تقولوا اور نہ کہو. ثلاثۃن یہ تین تین کی باتیں نہ کرو. بس تم اللہ اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ اور نہ کہو کہ تین ہیں. انتہو انتہا کر دو باز آ جاؤ. خیر لکم یہی بہتر ہے تمہارے لیے. انما انما بے شک اللہ اللہ الہن اللہ ہی الہ ہیں معبود ہیں. واحدن اکیلے. سبحانہو پاک ہے اللہ کی ذات جو تم یہ کہہ رہے ہو کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں. وہ اللہ کی ذات ایک ہی ہے اور اکیلا ہے. سبحانہو ان یکون ان کے یکون کہ ہو لہو اس کے لیے ولدن کوئی بیٹا. اللہ اس ذات اس سے پاک ہے. لہو اسے اولاد کی کیا ضرورت. لہو اس کے لیے ما فی السماوات جو کچھ آسمانوں میں ہے. وما فی الارض جو کہ زمین میں. وکفا باللہ وکیلا زمین و آسمان کی ساری چیزیں اسی کی ملک ہیں اسی کے اختیار میں ہیں اور ان کی کفالت و خبرگیری کے لیے بس وہ کافی ہے. وقفہ کافی ہے. زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اس کے لیے کافی ہے. اس کو یہ انہیں ضرورت نہیں کہ وہ بیٹا ہو تو کوئی سلطنت کا حصہ اس کو دے دے. وقفا باللہ وکیلا ان کی کافی ہے. کفایت کرنے کے لیے خبرگیری کرنے کے لیے اللہ ہی کافی ہے. وکیلا کارسازی کا لفظ استعمال ہوتا ہے. وکیل کارساز کو کہتے ہیں. خبرگیری کرنے کو کہتے ہیں. اللہ تو بس ایک ہی خدا ہے. وہ بالا تر ہے اس سے کہ کوئی اس کا بیٹا ہو. سبحانہ ان یکون لہ ولد وہ اس سے بالا ہے. اس کی ذات پاک ہے کہ اس کے کوئی بیٹا ہو. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض زمین اور آسمان کی ساری چیزیں اس کی ملک ہیں. وکفا باللہ وکیلا اور اس کی کفالت و خبرگیری کے لیے بس وہی اللہ کافی ہے. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله. لن یہ تو مضارے سے پہلے آ جائے تو مستقبل میں نفی کرنے کے لیے آتا ہے. استنکفا یستنکفو استنکافن کہتے ہیں باعث ننگ ہونا باعث آر ہونا یا سمجھنا. اصل میں کلمہ تھا ناکفا ینکفو ناک بون چھڑانا بیزار ہونا. اور جب یہ باب استفعال میں آ گیا یستنکف تو اس کا مطلب ہو گیا کہ مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی اس بات کو آر نہیں سمجھا ان یکونا ان کے یکونا کہ وہ ہوں عبدن غلام
بندے ہوں، للہ اللہ کے بندے، وہ ملائکہ تو بھی اور فرشتے بھی، وہ اور لا نہیں ملائکت اور نہ ہی فرشتے، المقربون جو اللہ کے قریب ترین فرشتے ہیں، مقرب فرشتے ہیں، نہ انہوں نے کبھی آر سمجھا ہے کہ وہ اللہ کے بندے اور غلام ہیں. مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی اس بات کو آر نہیں سمجھا کہ وہ اللہ کا ایک بندہ ہے، اور نہ مقرب ترین فرشتے اس کو اپنے لیے آر سمجھتے ہیں، باعث شرمندگی سمجھنا. وَمَنْ يَسْتَنْكِفْ، اور جو باعث آر سمجھتا ہے یا سمجھے گا، ان عبادت ہی، ان سے عبادت ہی، اس کی عبودیت سے، اس کی بندگی سے، اس کی غلامی سے کوئی آر سمجھتا ہے یا سمجھے گا، وہ یستکبر، وہ کے معنی اور، استکبرا یستکبرو استکبارن، وہ تکبر کرتا ہے، فسیحشرہم، فا پس سین مستقبل کے لیے آتا ہے، یہ سے پہلے آتا ہے، اب ترجمہ مستقبل میں کریں گے. یحشرہم، تو ان کو اکٹھا کریں گے، الیہ، اس کی طرف، جمیع، سارے کے سارے لوگوں کو. یعنی اگر کوئی اللہ کا بند، اللہ کی بندگی کو اپنے لیے آر سمجھتا ہے اور تکبر کرتا ہے، وَمَنْ يَسْتَنْكِفْ عَنْ عِبَادَتِهِ وَيَسْتَقْبِرْ فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا، تو ایک وقت آئے گا جب اللہ سب کو گھیر کے اپنے سامنے حاضر کر دے گا، اب تکبر کو. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَلَا يَجِدُونَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، فَس أَمَّا، بہرحال الَّذِينَ آمَنُوا، جو ایمان لائے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، جنہوں نے پھر صالح عمل کیے، صالحات ان کی جمع ہے صالحات، گولتے کو کاٹ کر الف اور تا کا اضافہ کر دیا. فَيُوَفِّيهِمْ، وفا کرنا تو اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، پورا کرنا، فَيُوَفِّيهِمْ، تو پورا کر دیں گے ہم ان کو، اجورہم، ان کا اجر، تو وہ پورا کر دیں گے، یعنی اللہ پورا کر دیں گے ان کے اجر کو. وَيَزِيدُهُمْ، صرف پورا ہی نہیں کر دیں گے، زیادہ، یزید کہتے ہیں اردو میں جو لفظ زیادہ کا ہے، زیادہ کر دیں گے ہم ان کو، من فضلہ ہی، اپنی مہربانی سے، اپنی مہربانی سے ان کے اجر میں اضافہ بھی کر دیں گے. ایک تو وہ جو انہوں نے کمایا، ان کے اپنے ہاتھوں کی کمائی، وہ تو اجر ہے، اس سے پلس بھی دیں گے. اس وقت وہ لوگ جنہوں نے ایمان لا کر نیک طرز عمل اختیار کیا، اپنا اجر پورے پورے پائیں گے، اور اللہ اپنے فضل سے ان کو مزید اجر عطا فرمائے گا. وَأَمَّا الَّذِينَ، وہ اور، اَمَّا، اور جہاں تک تعلق ہے، الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا، جنہوں نے آر سمجھا، باعث شرم سمجھا اس کی عبودیت کو، اس کی غلامی کو، وستکبرو، اور انہوں نے تکبر کیا، فَيُعَذِّبُهُمْ، فا پس، یہ فعل مضارع کی علامہ اور تھرڈ پرسن کی علامہ، عذب یعذبو تعذیباً، تو وہ تعذیب کرے گا، وہ سزا دے گا، عذاباً، وہ سزا، عذاباً، وہ عذاب، وہ سزا، دو زبریں لگا کے ایک الف کا اضافہ کیا، علیمہ، وہ سزا جو اس کی حالت یہ ہے کہ دردناک ہوگا، اور یہ فعل ان کے وزن پر ہے، وہ کبھی ختم بھی نہیں ہوگا. اور جن لوگوں نے بندگی کو آر سمجھا اور تکبر کیا،
ان کو اللہ دردناک سزا دے گا. وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا, وہ اور لا نہیں, یجدون یہ تو مضارے کی علامت, وہن ان تو جمع کی علامت, وجود کا کلمہ تو اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں, واجدہ اس نے پایا, یجدو وہ پاتا ہے یا پائے گا, یجدون وہ سب پاتے ہیں یا پائیں گے, لا یجدون وہ نہیں پاتے ہیں یا نہ پائیں گے, لہم ان کے لیے, من دون اللہ, من سے دون سوائے اللہ, اللہ کے سوا, ولین کوئی ولی, ولا نصیرا نہ کوئی مددگار, اللہ کے سوا جن کی سرپرستی و مددگاری پر وہ بھروسہ رکھتے ہیں, ولی بھروسہ رکھتے ہیں, ان میں سے کسی کو بھی وہ وہاں نہ پائیں گے, نہ کوئی مددگار ہوگا وہاں پہ, نہ کوئی ولی ہوگا. یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. یا ایھا الناس, اے لوگو, قد جاءکم برہان, قد یقیناً جاءکم, آ گئی کم تمہارے پاس, برہان دلیل, روشن دلیل, من ربکم تمہارے رب کی طرف سے, وانزلنا اور نازل کر دیا ہم نے, الیکم تمہاری طرف, نورن نور, مبینہ روشن واضح, لوگوں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس دلیل روشن آ گئی ہے. یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا, اور ہم نے تمہاری طرف ایسی روشنی بھیجی ہے جو صاف صاف راستہ دکھاتی ہے. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. فأما الذين آمنوا, پس وہ لوگ جو ایمان لائے, باللہ اللہ پر, واعتصموا اور انہوں نے اعتصام کیا, مضبوطی سے پکڑ لیا, بہی اس کو, اس کے دامن کو مضبوطی سے پکڑ لیا, یعنی اللہ کے دامن کو. فَسَيُدْخِلُهُمْ, فا پس سین تو مستقبل کے لیے آگے, قریب کے لیے, یہ مضارے کی علامت, داخلہ یدخلو تو ہماری زبان کا کلمہ ہے, فَسَيُدْخِلُهُمْ تو ان کو داخل کر دے گا, فی رحمتن اپنی رحمت کے ساتھ, منہ ان میں سے, ان میں سے لوگوں کو رحمت کے ساتھ داخل کر دے گا, رحمت میں داخل کر دے گا, وَفَضْلٍ اور فضل, وَيَهْدِيهِمْ وَهَدَى يَهْدِي اور يَهْدِيهِمْ اور انہیں ہدایت دے گا, الیہی اپنی طرف, صراطم مستقیمہ, صراط کی تعریف یہ ہے کہ وہ مستقیم ہے, اور دونوں کلمات ساتھ ساتھ آگے, دونوں کے اعراب ایک طرح کے ہوں گے, تو دوسرا کلمہ پہلے کی صفت ہے, اور دونوں کلمات ہماری زبان میں استعمال ہوتے ہیں. اور اب جو لوگ اللہ کی بات مان لیں گے اور اس کی پناہ ڈھونڈیں گے, ان کو اللہ اپنی رحمت اور اپنے فضل و کرم کے دامن میں لے لے گا, اور اپنی طرف آنے کا سیدھا راستہ ان کو دکھا دے گا. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء
فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. يستفتونك, وہ تم سے مسئلے کا حل چاہتے ہیں, وہ ایک مسئلہ پوچھتے ہیں. قل, کہہ دیجئے, اللہ یفتیکم, اللہ تمہیں مسئلے کا حل بتاتا ہے. فی الکلالتی, فی میں کلالتی, جس نے اپنی اولاد پیچھے نہ چھوڑی ہو. ایسے شخص کو کلالہ کہتے ہیں, مرد ہو یا عورت ہو, جو اپنے پیچھے اولاد کو نہ چھوڑے. ان, اگر, امرئن, کوئی شخص, مرد ہو یا عورت, ہلاکا, ہلاک ہو گیا, مر گیا, لیس لہ ولد, اس کی کوئی اولاد نہ ہو, ولہ اخت, ہاں اس کی ایک بہن ہو, یعنی اس کی وراثت کیسے ہوگی, کہ اگر اس کی کوئی اولاد نہیں ہے, اگر بہن ہے, فلاح نصف, تو اس بہن کے لیے آدھا حصہ, ٹوٹل وراثت کا نصف اسے ملے گا. وَمَا تَرَكَ, جو اس نے ترکہ چھوڑا, جو اس نے وراثت چھوڑی, اس کا آدھا اس بہن کو ملے گا. وَهُوَا, اور وہ شخص, یارثہا, اگر بہن اس طرح کلالہ ہو, بہن مر جائے اور اس کی کوئی اولاد نہ ہو, وَهُوَا يَارِثُهَا, تو وہ اس کی ساری جائیداد کو پائے گا. ان لم یکن, ان, اگر, لم, نہیں, یکن, ہو, لہا, اس کے لیے, ولدن, اگر اس کی کوئی اولاد نہ ہو. اگر بہن مر جائے کلالہ, تو اس کا بھائی اس کی وراثت کو پائے گا. اور بہن بھائیوں میں اگر, فَإِن كَانَ اثْنَتَيْنِ, اگر بہنیں دو ہوں, فَإِن كَانَ, فَا, پَس, اِن كَانَتَا, کانت کا مطلب وہ ایک ہو, کانتا وہ دونوں ہوں, اثنتین, دو, وہ بہنیں دو ہوں, فلہما, فا, پس, لہما, ثلثانی, تو ان دونوں کے لیے ہے ٹو تھرڈ. ثلثان کہتے ہیں دو بٹا تین, دو بٹا تین ٹوٹل وراثت کا, مما ترک, ٹوٹل وراثت کا دو بٹا تین ان بہنوں کے لیے برابر برابر ہوگا. وہ ان کانو, وہ, اور, ان, اگر, کانو, وہ تھے, اخوتن, یعنی اگر وہ بہن بھائی تھے, رجال و نساء, بھائی بھی تھے اور بہنیں بھی تھیں, یعنی مذکر اور مونس دونوں ہی تھے پیچھے بھائیوں میں سے, بھائی بھی تھے اور بہنیں بھی تھیں. فلذکری, فا, پس, لذکری, تو مذکر کے لیے ہے, مردوں کے لیے ہے, مثل و حظ, مثل, مثال, حظ, حظ کہتے ہیں نصیب, نصیب, الانثیین, دو مونسوں کے, دو عورتوں کے نصیب جتنا ایک مذکر کو ملے گا, یعنی دو حصے مذکر کو اور ایک حصہ عورت کو ملے گا. یبین اللہ, بینا, یبینو, بیان کرتے ہیں, واضح کرتے ہیں, اللہ, اللہ, لکم, تمہارے لیے, انت دلو, کہیں تم گمراہ نہ ہو جاؤ. واللہ بکل شیء علیم, واللہ, اور اللہ تعالیٰ ہیں, بکل, بیک کے متعلق, کل, تمام کے تمام, شیء, ہر چیز کے متعلق, علیم, ازل سے ابد کے جاننے والے ہیں. اگر میت کی وارث دو بہنیں ہوں, تو وہ ترکے میں سے دو تہائی کی حقدار ہوں گی, دو تہائی اس میں سے نکال کر دونوں کو برابر برابر دے دیں. اور اگر کئی بہن بھائی بہنیں ہوں, تو عورتوں کو کہرا اور مردوں کو دوہرا حصہ ملے گا. اللہ تمہارے لیے احکام کی توضیح کرتا ہے, احکام کو واضح کرتا ہے, تاکہ بھٹکتے نہ پھرو, اور اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے, عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے, کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں. اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ, یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا.
اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر. الف لام